والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے، اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. تم نے ان لوگوں کے حال پر بھی کچھ غور کیا جو موت کے ڈر سے اپنے گھر بار چھوڑ کر نکلے تھے اور ہزاروں کی تعداد میں تھے. اللہ نے ان سے فرمایا مر جاؤ، پھر اس نے ان کو دوبارہ زندگی بخشی. حقیقت یہ ہے کہ اللہ انسان پر بڑا فضل فرمانے والا ہے، مگر اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے. مسلمانوں، اللہ کی راہ میں جنگ کرو اور خوب جان رکھو کہ اللہ سننے اور جاننے والا ہے. تم میں کون ہے جو اللہ کو قرض حسن دے تاکہ اللہ اسے کئی گنا بڑا چڑھا کر واپس کرے؟ گھٹانا بھی اللہ کے اختیار میں ہے اور بڑھانا بھی، اور اسی کی طرف تمہیں پلٹ کر جانا ہے. پھر تم نے اس معاملے پر بھی غور کیا جو موسیٰ کے پاس سرداران بنی اسرائیل کو پیش آیا تھا. انہوں نے اپنے نبی سے کہا ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر دو تاکہ ہم اللہ کی راہ میں جنگ کریں. نبی نے پوچھا کہیں ایسا تو نہ ہوگا کہ تم کو لڑائی کا حکم دیا جائے اور پھر تم نہ لڑو؟ وہ کہنے لگے بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم رائے خدا میں نہ لڑیں جبکہ ہمیں اپنے گھروں سے نکال دیا گیا ہے اور ہمارے بال بچے ہم سے جدا کر دیے گئے ہیں. مگر جب ان کو جنگ کا حکم دیا گیا تو ایک قلیل تعداد کے سوا سب پیٹ موڑ گئے، اور اللہ ان میں سے ایک ایک ظالم کو جانتا ہے. ان کے نبی نے ان سے کہا کہ اللہ نے طالوت کو تمہارے لیے بادشاہ مقرر کیا ہے. یہ سن کر وہ بولے ہم پر بادشاہ بننے کا وہ کیسے حقدار ہو گیا؟ اس کے مقابلے میں بادشاہ کہ ہم زیادہ مستحق ہیں، وہ تو کوئی بڑا مالدار آدمی نہیں ہے. نبی نے جواب دیا اللہ نے تمہارے مقابلے میں اسی کو منتخب کیا ہے اور اس کو دماغی اور جسمانی دونوں کی قسم کی اہلیتیں فرامانی کے ساتھ عطا فرمائی ہیں، اور اللہ کو اختیار ہے کہ اپنا ملک جسے چاہے دے. اللہ بڑی وسعت رکھتا ہے اور سب کچھ اس کے علم میں ہے. اس کے ساتھ ان کے نبی نے ان کو یہ بھی بتایا کہ خدا کی طرف سے اس کے بادشاہ مقرر ہونے کی علامت یہ ہے کہ اس کے عہد میں وہ صندوق تمہیں واپس مل جائے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے سکون قلب کا سامان ہے، جس میں آل موسیٰ اور آل ہارون کے چھوڑے ہوئے تبرکات ہیں اور جس کو اس وقت فرشتے سنبھالے ہوئے ہیں. اگر تم مومن ہو تو یہ تمہارے لیے بہت بڑی نشانی ہے. پھر
جب تالوت لشکر لے کر چلا تو اس نے کہا ایک دریا پر اللہ کی طرف سے تمہاری آزمائش ہونے والی ہے، جو اس کا پانی پیے گا وہ میرا ساتھی نہیں، میرا ساتھی تو صرف وہ ہے جو اس سے پیاس نہ بجھائے، ہاں ایک آدھ چلو کوئی پی لے تو پی لے، مگر ایک گروہ قلیل کے سوا وہ سب اس دریا سے سیراب ہوئے۔ پھر جب تالوت اس کے ساتھ ہی مسلمان دریا پار کر کے آگے بڑھے تو انہوں نے تالوت سے کہہ دیا کہ آج ہم میں جالوت اور اس کے لشکروں کا مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں ہے، لیکن جو لوگ یہ سمجھتے تھے کہ انہیں ایک دن اللہ سے ملنا ہے انہوں نے کہا بارہا ایسا ہوا کہ قلیل گروہ اللہ کے اذن سے ایک بڑے گروہ پر غالب آ گیا ہے، اللہ صبر کرنے والوں کا ساتھی ہے۔ اور جب وہ تالوت جب اور جالوت اس کے لشکروں کے مقابلے پر نکلے تو انہوں نے دعا کی، اے ہمارے رب ہم پر صبر کا فیضان کر، ہمارے قدم جما دے اور اس کافر گروہ پر ہمیں فتح نصیب کر۔ آخر کار اللہ کے اذن سے انہوں نے کافروں کو مار بھگایا اور داؤد نے جالوت کو قتل کر دیا اور اللہ نے اسے سلطنت و حکمت سے نوازا اور جن جن چیزوں کا چاہا اس کو علم دیا۔ اگر اس طرح اللہ انسانوں کے ایک گروہ کو دوسرے گروہ کے ذریعے سے ہٹاتا نہ رہتا تو زمین کا نظام بگڑ جاتا، لیکن دنیا کے لوگوں پر اللہ کا بڑا فضل ہے کہ وہ اس طرح دفاع فساد کا انتظام کرتا رہتا ہے۔ یہ اللہ کی آیات ہیں جو ہم ٹھیک ٹھیک تم کو سنا رہے ہیں، اور تم یقیناً ان لوگوں میں سے ہو جو رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں، یہ رسول جو ہماری طرف سے انسانوں کی ہدایت پر مامور ہوئے، ہم نے ان کو ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر مرتبے عطا کیے، ان میں سے کوئی ایسا تھا جس سے خدا خود ہم کلام ہوا، کسی کو اس نے دوسری حیثیتوں سے بلند درجے دیے، اور آخر میں عیسیٰ ابن مریم کو روشن نشانی عطا کی اور روح پاک سے اس کی مدد کی۔ اگر اللہ چاہتا تو ممکن نہ تھا کہ ان رسولوں کے بعد جو لوگ روشن نشانیاں دیکھ چکے تھے وہ آپس میں لڑتے، مگر اللہ کی مشیت یہ نہ تھی کہ ان لوگوں کو جبرن اختلافات سے روکے، جس وجہ سے انہوں نے باہم اختلافات کیا، پھر کوئی ایمان لایا اور کسی نے کفر کیا رائے اور کوئی ایمان لایا اور کسی نے کفر کی راہ اختیار کی۔ ہاں اللہ چاہتا تو ہرگز نہ لڑتے، مگر اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیچھے آیت گزر چکی ہے جہاں پہ مسلمانوں کو بتلایا گیا کہ تم پر قتال فرض کر دیا گیا ہے، یعنی لڑائی، اور یہ چیز تمہارے لیے ناگوار ہے، یہ پسند نہیں ہے تم کو۔ تو واقعہ یہ ہے کہ مسلمانوں کا جب ہجرت کے بعد وہ آئے تھے تو مسلمانوں کا معاملہ یہ تھا کہ ان کی اکثریت جو ہے نا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتی تھی کہ ہمیں لڑنے کی اجازت دی جائے، ہم لڑیں گے ظالموں کے خلاف جو ہم نے جنہوں نے ہمیں نکالا، جو ہم پر ظلم کرتے ہیں۔ لیکن جب یہ آیت نازل ہوئی جس میں قتال فرض کیا گیا تو اس کے بعد بہت سارے لوگ وہ ڈر گئے اور انہوں نے کہا کہ ابھی یہ معاملہ کچھ ملتوی کر دیا جاتا، مؤخر کر دیا جاتا تو بہتر تھا۔ تو یہاں پہ ان آیات میں جن میں بنی اسرائیل کی تاریخ سے کچھ واقعات بیان کیے گئے ہیں، اس کے ذریعے سے یہ بتلایا جا رہا ہے کہ وہ امت جو بزدلی دکھاتی ہے اور اللہ کی راہ میں جہاد نہیں کرتی بلکہ بزدلی دکھاتی ہے تو اس کا انجام زوال کا ہوتا ہے۔ اور تمہارے سامنے دیکھو یہ مثال ہے تاریخ کی، تو بتلایا کہ تم نے دیکھا نہیں ان لوگوں کو کہ جو ہزاروں کی تعداد میں نکلے تھے ڈر کے مارے، موت کے ڈر سے اپنے بستیوں سے اپنے گھروں سے نکلے تھے، تو اللہ نے ان سے کہا کہ مر جاؤ، پھر ان کو زندہ کیا۔ مطلب یہ کہ ڈر کچھ اس طرح سے مسلط ہوا ان کے اوپر کہ وہ کنعانیوں سے لڑنے کی ہمت نہ کر سکے۔ کنعانی یہ تھے فلسطین کے پرانے باشندے اور یہ مشرک لوگ تھے، ان کے خلاف لڑنے کے لیے کہا گیا تو انہوں نے بزدلی دکھلائی، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پھر انہیں کہا کہ مر جاؤ۔ مر جاؤ کا مطلب یہ کہ باعث زندگی جو ہے تمہارے لیے گزارنے کا موقع اور ابھی نہیں ہے۔ چنانچہ 40 سال تک کے لیے ان کو صحرائے سینا میں بھٹکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے چھوڑ دیا، وہ 40 سال تک اسی صحرائے سینا میں بھٹکتے رہے، اس کو مدت دیہ کہا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد ایک نئی نسل حقیقت میں صحرا میں پروان چڑھی، ایسی نسل جو کسی اس نے غلامی کو نہیں دیکھا تھا، تو انہوں نے جا کے پھر وہ علاقہ فلسطین کا جو ہے فتح کیا ہے، کنانیوں کو مار پگایا۔ تو ان کے جو اسلاف تھے جنہوں نے بزدلی دکھلائی، ان کے بارے میں کہا کہ دیکھو وہ بھی اپنے گھروں سے نکلے تھے موت کے ڈر کے مارے، اللہ نے کہا کہ مر جاؤ، پھر ان کو زندہ کیا، اور اللہ لوگوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے۔ یہ بیان کرنے کے بعد مسلمانوں سے کہا کہ تم اللہ کی راہ میں لڑو اور جان لو کہ اللہ سنتا ہے اور جانتا ہے، یعنی ہر ایک کام ہر ایک عمل جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب کچھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے سنتا اور جانتا ہے۔ اور اسی موقع پہ مسلمانوں کو، یعنی
جانی جہاد کے ساتھ ساتھ مالی جہاد پر بھی ابھارا کہ من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرا، کون ہے کہ جو اللہ کو قرض حسن دے، یعنی اللہ کو قرض حسن، سارا مال اللہ کا ہے لیکن اسی مال کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ راہ جہاد میں اور دین کی سربلندی کے لیے تم خرچ کرو، تو گویا یہ مال آپ اللہ کو قرض حسن دے رہے ہیں، تو کون ہے تم میں سے جو آگے بڑھتا ہے اور اپنا مال اللہ کو دیتا ہے قرض قرض حسن کے طور پر؟ قرض حسن کہتے ہیں اس قرض کو جو اللہ کی راہ میں جو مال خرچ کیا جائے بغیر کسی ذاتی دنیوی مقصد کے اور جس میں کوئی ریاکاری نہ ہو، محض اللہ کے لیے، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جو مال خرچ کیا جائے اور پوری یعنی کشادہ دلی کے ساتھ، تو وہ جو ہے قرض حسن کہلاتا ہے۔ تو فرمایا کہ جو بھی اس طرح کا قرض حسن دے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے مال کو کئی گنا بڑھائے چڑھائے گا، اس کا مال کہیں ضائع نہیں جائے گا، کئی گنا بڑھا چڑھا کر اس کو دے گا، اور رہ گیا مال گھٹانا بڑھانا تو یہ اللہ ہی کے ہاتھ میں، کسی کو اللہ زیادہ دیتا ہے کسی کو کم دیتا ہے، اور بالآخر سارے لوگ جو ہیں امیر اور غریب سب کو اللہ ہی کی طرف پلٹ کر جانا ہے۔ اس کے بعد پھر بنی اسرائیل کی تاریخ سے واقعہ سنایا انہیں کا، یہ جن لوگوں نے بزدلی دکھائی تھی اور پھر اس میں تھوڑا گروہ تھا جس نے بہادری دکھلائی۔ فرمایا کہ تمہیں معلوم ہے کہ بنی اسرائیل کے سرداروں نے حضرت موسیٰ کے انتقال کر جانے کے بعد جو کچھ کیا اس کی خبر تمہیں ہے، انہوں نے اپنے وقت کے نبی سے کہا، اپنے وقت کے نبی اس سے مراد حضرت سموئیل علیہ الصلوۃ والسلام، یہ نبی تھے اور کافی ضعیف ہو چکے تھے، تو ان کے یعنی پیرانہ سالی میں ان لوگوں نے کہا کہ ایسا کریں کہ آپ ہمارے لیے کوئی کمانڈر متعین کر دیں کہ جس کے ساتھ یا جس کے پیچھے چل کر ہم اللہ کی راہ میں جہاد کریں، قتال کریں۔ تو نبی اپنی قوم کو جانتے تھے، انہوں نے کہا کہ ایسا تو نہیں ہوگا کہ تمہارے اوپر جہاد فرض کر دیا جائے یا قتال فرض کر دیا جائے، تو تم پھر جو ہے بزدلی دکھاؤ اور نہ لڑو۔ تو انہوں نے کہا کہ بھلا ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ اللہ کی راہ میں قتال نہ کریں، حالانکہ معاملہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی بستیوں سے، اپنے گھروں سے بے دخل کر دیا گیا ہے، نکال دیا گیا، بھگا دیے گئے ہیں، ہمارے بچوں سے ہم کو جدا کر دیا گیا ہے، ایسی حالت میں بھی کیا ہم نہیں لڑیں گے؟ اتنے زور سے انہوں نے بات کہی۔ لیکن معاملہ ہوا یہ کہ جب ان کے اوپر قتال فرض کر دیا گیا تو اکثریت ان کی جو ہے نا بھاگ کھڑی ہوئی، منہ موڑ کے پیچھے ہٹ گئی، انہوں نے کہا کہ ہم نہیں لڑیں گے۔ تو ان ظالموں کا جو ہے نا علم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو خوب ہے۔ تو ان سے ان کے نبی نے کہا، بہرحال یعنی حضرت سموئیل نے کہا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے تمہارے لیے تالوت کو کمانڈر متعین کر دیا۔ تو تالوت، ان کے جو 12 قبیلے تھے بنی اسرائیل کے، ان میں قبیلہ بنیامین کے تھے، اور یہ قبیلہ سب سے کم تر حقیقت میں سمجھا جاتا تھا، اس کا وزن، اس کا وقار تمام دوسرے قبائل کے مقابلے میں کم تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ تالوت کو اللہ نے کمانڈر متعین کیا ہے، تو ساری قوم چیخ پڑی، بھلا ایسے کیسے ہو سکتا ہے، ایسے کیسے ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کہ تالوت جو ہے وہ ہمارا کمانڈر بن جائے، ہم اس کے مقابلے میں کمانڈرشپ کے اور لیڈرشپ کے زیادہ حقدار ہیں، اس کے پاس تو زیادہ مال و دولت نہیں ہے، ہمارے پاس اس کے مقابلے میں مال و دولت زیادہ ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے اسے چنا ہے تمہارے اوپر، تمہارے مقابلے میں، اور اسے علم اور جسم دونوں میں فراوانی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے۔ مطلب یہ کہ لڑنے کے لیے اور کمانڈرشپ کے لیے یہ ضرور نہیں کہ کس کے پاس مال زیادہ ہے، اس کے لیے جو صلاحیت ہے وہ علم کی، دانائی کی، اور دماغی صلاحیت، اور اسی طرح سے جسمانی قوت، تو اس میں اللہ تعالیٰ نے اسے بڑھ چڑھ کے نوازا ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ اپنا ملک اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مرضی ہے، جس کو چاہے دے، جس کو چاہے نوازے، یہ تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے۔ اور پھر ان کے نبی نے مزید یہ کہا کہ دیکھو یہ کمانڈر ہے، تمہارا بادشاہ ہے، تمہارا لیڈر ہے، اس کی نشانی اللہ کی طرف سے ایک متعین ہو گئی ہے، وہ کیا ہے کہ تمہارے پاس وہ تابوت سکینہ واپس آ جائے گا کہ جس کے اندر تمہارے سامان، تمہارے قلب کی تسکین کا سامان ہے، اور آل ہارون کے جو بقیہ جات ہیں یعنی ان کی مقدسات اور ان کے متبرکات وہ اس صندوق کے اندر رکھے ہوئے ہیں۔ تو تابوت کا مطلب ہے صندوق، بکس۔ یہ تابوت جسے تابوت سکینہ کہا جاتا ہے، اس سے کیا مراد ہے؟
دوران تیر یعنی وہ جو مدت انہوں نے صحرا میں گزاری بھٹکتے ہوئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا بھی یہاں تک انتقال ہو گیا، تو ان کے پاس ایک صندوق تھا جس کے اندر وہ تختیاں تھیں جو حضرت موسیٰ کو کوہ طور پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ملی تھیں، جس کے اندر 10 کمانڈمنٹس تھے، احکام عشرا وہ تھے. اسی طرح سے کہا جاتا ہے کہ تورات اس کے علاوہ جو باقی تورات ہے اس کا قلمی نسخہ جو حضرت موسیٰ نے لکھوایا تھا اس کی کاپی اس کے اندر موجود تھی. اسی طرح سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا جو عصا تھا جس کے ذریعے سے بہت سارے معجزات ہوئے وہ بھی اسی صندوق کے اندر رکھا ہوا تھا. یعنی ہر وہ دینی چیز جسے تبرک کی حیثیت حاصل تھی جو حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کے پاس تھی وہ اس میں رکھی ہوئی تھی. ظاہر ہے کہ اس طرح کی چیزیں کسی بھی قوم کے لیے بڑی تسکین کا سامان ہوتی ہیں اور ان کی عزت اور وقار کی چیز ہوتی ہیں، اگر وہ چھن جائے تو لوگوں کا مورال جو ہے ڈاؤن ہو جاتا ہے، ان کا حوصلہ پست ہو جاتا ہے. تو ہوا یہ کہ ایک مرتبہ کنانیوں نے ان کے اوپر حملہ کیا اور ان کا صندوق چھین کر لے کے چلے گئے. اس کی وجہ سے ان کا سارا حوصلہ رہا سہا جو تھا وہ سب پست ہو گیا. لیکن معاملہ کچھ ایسا ہوا اللہ کی طرف سے کہ کنانی اس صندوق کو چھین کر تو لے گئے اپنے یہاں، لیکن جس بستی میں رکھا اس میں وبائیں پھٹ پڑی، وہاں سے جہاں لے کر گئے وہاں پہ مصیبتیں آ گئیں. تو انہوں نے کہا کہ یہ مصیبت ہمارے یہ صندوق جو ہے ہمارے لیے باعث مصیبت ہے، اس کو نکال بھیجیں. تو انہوں نے کیا کیا، ایک بیل گاڑی میں رکھا اور بغیر گاڑی باندھ کے اسے ہانک دیا اور وہ گاڑی وہاں سے چلی اور سیدھے لا کے اس علاقے میں کھڑی ہوئی جہاں پہ اسرائیلی رہتے تھے. تو اسی کو کہا گیا ہے تحمل الملائکہ، اسے فرشتے اٹھائے ہوئے ہیں، اس لیے کہ اللہ کی رہنمائی کے بغیر اور فرشتوں کی مدد کے بغیر گاڑی اس طرح سے نہیں آ سکتی تھی. اور خود اسرائیلی لٹریچر کے مطابق یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس گاڑی میں بیل نہیں تھے بلکہ گائیں جو نچی ہوئی تھی، اور گائیں بھی بچے والی تھیں، اور آپ جانتے ہیں گائے یا بھینس اس طرح کے جانور اپنے بچوں کو چھوڑ کے نہیں جاتی. لیکن وہ سیدھے گئیں اور جا کے اس جگہ پہ جا کے ٹھہری کہ جہاں پہ اسرائیلیوں کا کیمپ تھا. تو اسی کو کہا گیا کہ فرشتے جو ہے اٹھا کے لے کر آئے ہیں، اور اس طرح سے ان کو وہ صندوق سکینہ، تابوت سکینہ پھر دوبارہ واپس مل گیا. تو حضرت شمول نے کہا تھا کہ تالوت کی کمانڈرشپ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے ہے، اس کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس وہ تابوت سکینہ واپس آ جائے گا. تو چنانچہ وہ تابوت سکینہ اسی طرح سے واپس آیا. ٹھیک ہے، لوگوں نے مان لیا ان کو تالوت کو جو ہے کہ کمانڈر. تو تالوت اب اپنے لشکر کو لے کر جب آگے بڑھے تو قوم کا حال وہ جانتے تھے، لیکن ان کے ڈسپلن کو مزید آزمانے کے لیے انہوں نے کیا کیا، کہا کہ دیکھو آگے نہر ایک آ رہی ہے، وہاں پہ اللہ تمہاری آزمائش کرے گا، اس نہر میں نہر کے ذریعے سے تمہاری آزمائش کرے گا، جانچے گا کہ تمہارے اندر ڈسپلن کتنا ہے. تو جو اس میں سے پیے گا اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور جو نہیں پیے گا اسی کا مجھ سے تعلق ہے. مطلب پینا منع ہے، جو پیے گا وہ ہمارے لشکر سے گیا، اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. ہاں اگر کوئی اتنی چھوٹ ہے کہ اگر کوئی ایک آدھ چلو لے کے پانی پی لے تو ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر بس لے کے پینا شروع کر دے اپنی پیاس بجھائے تو اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. یہ انہوں نے اعلان کیا. جب وہ نہر آئی تو سارے کے سارے لوگوں نے خوب جی بھر کے وہاں سے پانی پیا، سوائے تھوڑے لوگوں سب جس چیز سے منع کیا گیا تھا وہی انہوں نے کیا. گویا ڈسپلن شکنی جو ہے نظارتہ شکنی انہوں نے کی. بہرحال اس کے بعد جب وہ نہر کراس کر گئے وہ اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے، مطلب یہ کہ جو واقعتاً جمے ہوئے تھے، تو انہوں نے کہا جو یہ نکل گئے تو وہ ڈھہے ہوئے لوگوں نے کہا کہ آج تو ہمارے پاس کوئی طاقت نہیں ہے کہ جالوت اور اس کے لشکر کا مقابلہ کرے. یہ جالوت جو ہے بہت بڑا پہلوان اور بہت بڑا بہادر کمانڈر تھا کنانیوں کا، اس کو دیکھ کے لوگ ڈر کے بھاگ جایا کرتے تھے. ان کا یہ جالوت کے مقابلے میں آج ہم کھڑے نہیں ہو سکتے اور اس کے لشکر کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو اس وقت یہی جو تھوڑے سے اہل ایمان بچے تھے انہوں نے نعرہ لگایا کہ انہیں اس بات کا یقین تھا کہ وہ اللہ کے سامنے انہیں کھڑا ہونا ہے، اللہ سے ان کی ملاقات ہونی ہے، دنیا میں رہنے کے لیے نہیں آئے ہیں مستقل. تو ان میں اہل ایمان میں سے جو یہ سمجھتے تھے، جو یہ یقین رکھتے تھے کہ ان کی ایک دن اللہ سے ملاقات ہونے والی ہے، تو انہوں نے نعرہ لگایا اور کہا کہ کتنی بار ایسا ہوا ہے تاریخ میں کہ ایک چھوٹا سا مومن گروہ بڑے بڑے گروہوں پہ جو ہے غالب آیا. یعنی تم ڈرو نہیں کہ ان کا لشکر بہت بڑا ہے اور بڑے بھاری بھرکم لوگ ہیں،
تاریخ میں اس طرح کی مثالیں ملتی ہیں کہ اہل ایمان جب جم جاتے ہیں تو اپنی قلت تعداد کے باوجود اور قلت سامان کے باوجود فتح ان کا جو ہے مقدر ہوتی ہے. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ صبر یعنی ثابت قدمی دکھلاؤ, ڈر جاؤ, اس لیے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی مدد اہم صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتی ہے. تو اس کے بعد جب ان کا سامنا ہوا جالوت اور اس کے لشکر کا, تو اس وقت انہوں نے دعا کی پروردگار ہم پر صبر کا فیضان کر دے اور ہمارے پیروں کو جما دے اور ہمیں کافروں کے مقابلے میں مدد ہماری کر. تو اس طرح سے انہوں نے جالوت کے لشکر کو یا اپنے دشمنوں کو مار بھگایا اللہ کے اذن سے, اور داؤد نے جالوت کو قتل کیا. یہ حضرت داؤد علیہ السلام اس وقت ایک عام فوجی کی حیثیت سے اس میں شریک ہوئے تھے اور اس وقت وہ ایک جوان تھے. جب جالوت سامنے آیا ہے اور اس نے للکارا ہے تو کوئی ان کے لشکر میں سے یعنی اسرائیلیوں کے لشکر میں سے کوئی اس کا مقابلہ کرنے کی ہمت نہیں کر سکا. تو جب حضرت داؤد نے دیکھا, جو کہا جاتا ہے کہ ان کی عمر اس وقت 30 سال کی تھی, بالکل جوان, وہ سامنے آئے ہیں اور انہوں نے اپنی فلاخن سے اس طرح سے فلاخن وہ جو بناتے ہیں اس سے ایسا نشانہ لگایا کہ وہ پتھر جا کے اس کے سر میں لگا اور وہیں پہ ڈھیر ہو گیا جالوت. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام وہیں سے کہتے ہیں کہ اسرائیلیوں کی آنکھوں کا تارا بن گئے. تو ان کو ڈیوڈ جو کہا جاتا ہے, ڈیوڈ کنگ ڈیوڈ, ان کو کنگ ڈیوڈ ہی کی حیثیت سے اسرائیلی مانتے ہیں, نبی کی حیثیت سے نہیں مانتے. تو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا بروز اور ان کا ظہور اس موقع پہ ہوا. چنانچہ اسی کے بعد جالوت نے اپنی بیٹی سے ان کی شادی کر دی اور اس کے بعد مستقل کمانڈرشپ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئی اور پھر وہی بادشاہ بھی بنے, نبی بھی تھے, بادشاہ بھی تھے, اور ان کے وقت میں اسرائیلیوں کو بڑا عروج حاصل ہوا. اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ داؤد نے جالوت کو قتل کر دیا اور اسے بادشاہت عطا کی اور اسے حکمت سے نوازا اور اسے وہ علم سکھایا, جو کچھ وہ اللہ نے چاہا اسے علم سکھایا. اور پھر یہ پورا واقعہ بتلانے کے بیان کرنے کے بعد فرمایا کہ اگر اللہ اس طرح سے لوگوں کو باز کے باز کے ذریعے سے دفاع نہ کرتا رہتا ہوتا تو یہ زمین جو ہے کیا فساد سے بھر جاتی. اللہ تعالیٰ کا یہ نظام ہے کہ یہ دنیا میں کچھ لوگ آتے ہیں, کچھ لوگ جاتے ہیں, کچھ لوگ آتے ہیں, کچھ جاتے ہیں, اپنی زمین کو پاک صاف کرنا اور ایک قوم کو ہٹانا یا اس کے اقتدار کو ختم کرنا لوگوں ہی کے ذریعے سے ہوتا ہے, اس طرح سے کرتا رہتا ہے. اور یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا بڑا فضل ہے سارے جہان والوں پہ, ورنہ ایک ہی بادشاہت اگر ہوتی اور جمی کی جمی رہ جاتی تو سارے دنیا کے لوگ پریشان ہوتے. یہ سارا واقعہ بیان کرنے کے بعد خطاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتا ہے کہ یہ اللہ کی آیات ہیں جو ہم تمہیں پڑھ کر سنا رہے ہیں ٹھیک ٹھیک حق کے ساتھ, اور یقیناً تم رسولوں میں سے ہو, یعنی تمہیں اس کا علم نہیں تھا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بتلایا تو تمہیں اس کا علم حاصل ہوا, اور تم بھی رسولوں میں سے ہو, وہ رسول کہ جن کے درجات مختلف ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان میں سے بعض کو بعض کے اوپر ہم نے فضیلت عطا فرمائی, سب کے سب رسول ہیں لیکن سب کے درجات ایک جیسے نہیں. ان میں سے بعض وہ ہیں کہ جن سے اللہ نے کلام کیا, یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام, بعض کے درجات دوسرے کے مقابلے میں بلند کیے. عیسیٰ ابن مریم کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے واضح نشانیاں دیے, معجزات دیے, انہیں روح خود سے ان کی تائید کی اور مدد کی. یہ سارے کے سارے لوگ آ کے ہمیشہ حقیقت بیان کرتے رہے, اور یہ حقیقت بیان کرنے کے بعد اگر اللہ چاہتا تو ان کے بعد لوگوں میں آپس میں جھگڑنے کا کوئی امکان باقی نہ رہتا, نہ جھگڑتے. لیکن اللہ کی مشیت یہ نہیں ہے, اللہ جو ہے جبر سے کام نہیں لیتا کہ لوگوں کو اختلافات سے روک دے. اگر وہ چاہتا تو کوئی اختلاف ہوتا ہی نہیں, بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے چھوڑ دیا کہ اپنی آزاد مرضی سے اپنے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے جو چاہیں ایک رائے لیں, اختلاف کریں. تو اس طرح سے لوگوں نے اختلاف کیا, ان میں سے کوئی ایمان لایا, کوئی کفر کی روش کسی نے اختیار کی. اگر اللہ چاہتا تو نہ لڑتے, لیکن اللہ وہی چیز کرتا ہے جو چاہتا ہے, یعنی اللہ کا ارادہ یہی ہے کہ لوگ جو ہے آزاد مرضی سے چلیں دنیا میں, اس لیے کہ اسی آزاد مرضی اور آزاد اختیار کی بنیاد پر ان کا حساب کتاب ہوگا. اگر زبردستی ہوتی تو پھر کوئی یعنی حساب کتاب کی بات ہی نہیں ہوتی. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم اے لوگوں جو ایمان لائے ہو جو کچھ مال متاع ہم نے تم کو بخشا ہے اس میں سے خرچ کرو تب اس کے وہ دن آئے جس میں نہ خرید و فروخت ہوگی نہ دوستی کام آئے گی نہ سفارش چلے گی اور ظالم اصل میں وہی ہیں جو کفر کی روش اختیار کرتے ہیں اللہ وہ زندہ و جاوید ہستی جو تمام کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے اس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے وہ نہ سوتا ہے نہ اسے اونگ لگتی ہے زمین و آسمانوں میں جو کچھ ہے اسی کا ہے کون ہے جو اس کی جناب میں اس کی اجازت کے بغیر سفارش کر سکے جو کچھ بندوں کے سامنے ہے اسے بھی جانتا ہے اور جو کچھ ان سے اوجھل ہے اس سے بھی وہ واقف ہے اور اس کی معلومات میں سے کوئی چیز ان کی گرفت ادراک میں نہیں آ سکتی الا کہ یہ کہ کسی چیز کا علم خود ہی ان کو دینا چاہے اس کی حکومت آسمانوں اور زمین پر چھائی ہوئی ہے اور ان کی نگہبانی اس کے لیے کوئی تھکا دینے والا کام نہیں ہے بس وہی ایک بزرگ برتر ذات ہے دین کے معاملے میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے صحیح بات غلط خیالات سے الگ چھانٹ کر رکھ دی گئی ہے اب جو کوئی طاغوت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لے آیا اس نے ایک ایسا مضبوط سہارا تھام لیا جو کبھی ٹوٹنے والا نہیں اور اللہ جس کا سہارا اس نے لیا سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے جو لوگ ایمان لاتے ہیں ان کا حامی و مددگار اللہ ہے اور ان کو تاریکیوں سے روشنی میں نکال لاتا ہے جو لوگ کفر کی راہ اختیار کرتے ہیں ان کے حامی و مددگار طاغوت ہیں اور وہ انہیں روشنی سے تاریکی کی طرف کھینچ لے جاتے ہیں یہ آگ میں جانے والے لوگ ہیں جہاں یہ ہمیشہ رہیں گے کیا تم نے اس شخص کے حال پر غور نہیں کیا جس نے ابراہیم سے جھگڑا کیا تھا جھگڑا اس بات پر کہ ابراہیم کا رب کون ہے اور اس بنا پر کہ اس شخص کو اللہ نے حکومت دے رکھی تھی جب ابراہیم نے کہا میرا رب وہ ہے جس کے اختیار میں زندگی اور موت ہے تو اس نے جواب دیا زندگی اور موت میرے اختیار میں ہے ابراہیم نے کہا اچھا اللہ سورج کو مشرق سے نکالتا ہے تو ذرا اسے مغرب سے نکال لا یہ سن کر وہ منکر حق ششتر رہ گیا مگر اللہ ظالموں کو رائے راست نہیں دکھایا کرتا یا پھر مثال کے طور پر اس شخص کو دیکھو جس کا گزر ایک ایسی بستی پر ہوا جو اپنی چھتوں پر اوندھی
گری پڑی تھی، اس نے کہا یہ آبادی جو ہلاک ہو چکی ہے اسے اللہ کس طرح دوبارہ زندگی بخشے گا؟ اس پر اللہ نے اس کی روح قبض کر لی اور 100 برس تک مردہ پڑا رہا، پھر اللہ نے اسے دوبارہ زندگی بخشی اور اسے پوچھا بتاؤ کتنی مدت پڑے رہے ہو؟ اس نے کہا ایک دن یا چند گھنٹے رہا ہوں۔ فرمایا تم پر 100 برس اسی حالت میں گزر چکے ہیں، اب ذرا اپنے کھانے اور پانی کو دیکھو کہ اس میں ذرا تغیر نہیں آیا ہے، دوسری طرف ذرا اپنے گدھے کو بھی دیکھو اس کا پنجر تک بوسیدہ ہو رہا ہے، اور یہ ہم نے اس لیے کیا ہے کہ ہم تمہیں لوگوں کے لیے ایک نشانی بنا دینا چاہتے ہیں، پھر دیکھو کہ ہڈیوں کے اس پنجر کو ہم کس طرح اٹھا کر گوشت پوس اس پر چڑھاتے ہیں، اس طرح جب حقیقت اس کے سامنے بالکل نمایاں ہو گئی تو اس نے کہا میں جانتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ اور وہ واقعہ بھی پیش نظر رہے جب ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ میرے مالک مجھے دکھا دے تو مردوں کو کیسے زندہ کرتا ہے، فرمایا کیا تو ایمان نہیں رکھتا؟ اس نے عرض کیا ایمان تو رکھتا ہوں مگر دل کا اطمینان درکار ہے۔ فرمایا اچھا تو 4 پرندے لے لے اور ان کو اپنے سے مانوس کر لے، پھر ان کو ان کا ایک ایک جز ایک ایک پہاڑ پر رکھ دے، پھر ان کو پکار وہ تیرے پاس دوڑے چلے آئیں گے، خوب جان لے کہ اللہ نہایت باقدر حکیم ہے۔ آیت نمبر 254 میں اہل ایمان کو پھر انفاق پہ ابھارا، اور انفاق سے متعلق آیات اگلے پیرا میں آ رہی ہیں، ابھی جو ہم نے آیات تلاوت کی اس کے بعد، اور کافی تفصیل کے ساتھ آ رہی ہیں۔ تو بتایا کہ جو کچھ ہم نے تمہیں رزق دیا ہے اس میں سے انفاق کرو، خرچ کرو اللہ کی راہ میں، اس سے پہلے کہ وہ دن آ جائے کہ جہاں پھر کوئی موقع نہیں رہے گا خرید و فروخت کا، نہ کوئی دوستی وہاں پہ کام آئے گی اور نہ ہی کوئی سفارش وہاں پہ چلے گی۔ اور اس کے بعد وہ عظیم آیت آئی ہے جسے قرآن شریف کی سب سے بہتر اور عظیم آیت کہا جاتا ہے، اور یہ آیت الکرسی ہے، اور یہ سب سے عظیم آیت اس لیے ہے کہ اس میں اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات اور صفات، اس کی توحید کی بہترین معرفت حقیقت میں حاصل ہوتی ہے۔ اس طرح سے یہ توحید ثابت ہوتی ہے اور شرک کی تردید ہوتی ہے، کسی شرک کی جو ہے گنجائش باقی نہیں رہتی۔ فرمایا کہ اللہ کون ہے کہ وہ زندہ جاوید ہستی ہے اور جو ساری کائنات کو سنبھالے ہوئے ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، یعنی اللہ کے سوا باقی دنیا میں جو بھی ہے، کسی کو بزرگ مانے، دیوی دیوتا مانے، بھگوان کہیں، خدا کہیں، چاہے خود وہ دعویٰ کرے یا دوسرے لوگ، تو ان میں سے کوئی ایسا نہیں ہے کہ جسے زندگی ہمیشہ کی زندگی حاصل ہو۔ کتنے لوگ آئے چلے گئے، کتنے لوگوں کے بارے میں دعویٰ کیا گیا کہ یہ خدا ہے یا خدائی حصہ ہے، بھگوان ہے، پتہ نہیں کیا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بھگوان آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ ہے کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی، زندہ اللہ۔ اور پھر یہ کہ قیوم کے معنی ہوتے ہیں کہ جو بذات خود کھڑا ہو، اسٹینڈ سلون، جو خود کھڑا ہوتا ہے اسے کسی سہارے کی ضرورت نہیں ہوتی، مزید یہ کہ دوسروں کو کھڑا بھی کرتا ہے، سنبھالتا بھی ہے۔ آپ بتائیں کہ دنیا میں کون آیا ایسا بھگوان یا ایسا دیوی، ایسا دیوتا، ایسا خدا جس کی خدائی کا دعویٰ کیا گیا کہ وہ دوسروں کی مدد کی اس کو ضرورت نہ رہی ہو، وہ محتاج نہ رہو؟ تو اللہ سبحانہ وتعالی قیوم ہے، تو جو حی ہے، قیوم ہے، وہ اللہ ہے اور وہی معبود ہے، اس کے سوا اور کوئی معبود نہیں۔ اگر کوئی ہے اور قیوم نہیں ہے اس کے بعد بھی وہ الہ بننے کا دعویٰ کرے تو یہ غلط دعویٰ ہے۔ اور فرمایا کہ اس کا معاملہ یہ بھی ہے کہ اس کو نہ تو نیند آتی ہے نہ خوب لائق ہوتی ہے۔ یہ انسان کی یا ہر مخلوق کی، زندہ مخلوق کی بہت بڑی جو ہے کیا ہے، کمزوری۔ ذرا کسی کو سزا دینی ہو تو مارے ہوئے کچھ نہیں کریں، اس کو صرف 2 دن تک سونے نہ دیں تو دیکھیے کیا اس کا حال ہوتا ہے۔ تو نیند جو ہے یہ بہت بڑی کمزوری حقیقت میں ہر جاندار، بلکہ شاید درختوں کی، میں اس پہ تحقیق کے ساتھ نہیں کہہ سکتا، لیکن درختوں کی اور جو پودے ہیں ان کی بھی جو ہے نا یہ ضرورت ہے، انہیں بھی اونگ لائق ہوتی ہے، انہیں بھی نیند آتی ہے۔ چنانچہ یہ درختوں کا جو آکسیجن چھوڑنا اور کاربن وغیرہ کھینچنا، یہ سارا اسی نوعیت کی چیز ہے۔ تو سنتون کے معنی ہے اونگ اور نوم کے معنی ہے نیند، یعنی ہلکی سی معمولی سی اونگ اسے نہیں لائق ہوتی ہے۔ بتائیے کہ اتنا بڑا کارخانہ یہ کائنات ہے، اتنا بڑا کارخانہ ہے، اگر اس کا خالق اور مالک، اس کا چلانے والا ایک لمحے کے لیے بھی اس کی آنکھ بند ہو جائے تو کتنے سورج اور کتنے چاند اور کتنے ستارے آپس میں ٹکرا جائیں، تو اس کو اونگ نہیں لائق ہوتی ہے۔ یہ بھی بہت بڑی انسان کی کیا ہے، کمزوری۔ فرمایا کہ آسمانوں میں اور زمین میں جو کچھ ہے وہ اسی کا ہے،
یہ بھی ایک چیز ہے کہ کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا بھلے سے کسی کی خدائی کا جو ہے نا بڑا ڈنکا پیٹا گیا ہو اللہ کے ماں سوا، لیکن کسی کے بارے میں نہیں دعویٰ کیا گیا کہ ساری کائنات اور آسمان اور زمین اور جو کچھ اس کے اندر ہے اس کا، وہ تو اپنا ایک کوئی علاقہ ہوتا ہے جو اللہ ہی کی دیا ہوتا ہے، زبردستی دعویٰ کر بیٹھتے ہیں کہ یہ ہمارا ہے۔ پھر فرمایا کہ کون ہے کہ جو اس کے پاس اس کے اذن کے بغیر جا کے سفارش کرے، یہ بھی شرک کی ایک غلط جو ہے نا وہ شکل حقیقت میں۔ مشرقین کیا ہے کہ جن بتوں کو پوجتے ہیں یا جن کے بت بناتے ہیں، چاہے وہ اولیاء ہوں، صلحاء ہوں، انبیاء ہوں یا بگڑے ہوئے لوگ ہوں، جس کا بھی بت انہوں نے بنایا، یہی سمجھ کے بنایا کہ یہ بڑے چہیتے لوگ ہیں، اللہ کے ہاں ان کی بڑی پہنچ ہے، اور یہ اگر روٹ جائیں گے تو اللہ جو ہے ان کو منائے گا، اور یہ کوئی مچل جائیں گے بات لے کے تو اللہ کو جو ہے ان کی سننی پڑے گی۔ اللہ تعالیٰ یہاں پہ تردید کرتے ہیں کہ کسی کی مجال نہیں ہے، کسی کی مجال نہیں ہے کہ اللہ کے سامنے وہ زبان کھولے اس کی اذن کے بغیر۔ تو شفاعت ایسی نہیں ہے کہ بس، تو وہ بتوں کو پوجتے تھے اور انہیں نظر و نیاز چڑھاتے تھے یہی سمجھ کے کہ یہ ہمارے کیا ہے کام آئیں گے اللہ کے ہاں، ہم کچھ بھی کام کرتے رہیں، کتنے ہی بہکے اور بگڑے رہیں، کوئی حرج نہیں، ان کو خوش کر دیا تو یہ ہمیں کیا ہے کہ وہاں پہ بخشوا لیں گے۔ اور خاص طور سے عربوں کا معاملہ یہ تھا، مشرقین عرب کا معاملہ، کہ وہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں جو ہے سمجھتے تھے۔ بعض فرشتوں کی انہوں نے اپنے خیال کے مطابق مجسمے اور ان کے بت بنائے ہوئے تھے، اور بعض ایسے خیالی طور پہ انہیں خوش کرنے کے لیے نظر نیاز کہیں پہ چڑھا دیا کرتے تھے، رکھ دیا کرتے تھے، یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، یہ خوش ہو جائیں گے تو اپنے ابا جان کو کیا ہے بنا لیں گی، اور ابا جان پھر ہمیں جو ہے نا وہ ہو جائے گا سارا ان کا کرم ہمارے پر۔ فرمایا کہ نہیں، کسی کی زبان وہاں پہ کھولنے کی مجال نہیں۔ پھر یہ بھی کہا کہ لوگوں کے آمنے اور سامنے اور پیچھے جو کچھ ہوتا ہے وہ بھی اس کو علم ہے، یعنی سفارش بھی جو ہوتی ہے، آپ سوچ لیجیے سفارش کا مطلب کیا ہوتا ہے، ایک آدمی جا کے بتائے، مثلاً آج آپ کے تھانے میں کوئی پکڑ کے گیا تو تھانے دار کو جا کے آپ بتائیں کہ تھانے دار جی، داروغہ صاحب، یہ بندے کو آپ نے پکڑ لیا ہے، آپ سے غلطی ہوئی، آپ کو نہیں معلوم حقیقت حال کیس کی کیا ہے، تو آپ بتائیں اس لیے کہ داروغہ آپ ہی جیسا انسان ہے، واقعتاً غلطی کر سکتا ہے، انسپکٹر غلطی کر سکتا ہے، اسے نہ آگے کا معلوم نہ پیچھے کا معلوم، اسے ایک رپورٹ ملی اور جا کے اسے پکڑ لیا، کسی معصوم انسان کو پکڑ لیا۔ تو کیا اللہ کا معاملہ یہ کہ اللہ کچھ جانتا نہیں، جو ایک آدمی جا کے کہے گا کہ ہاں اللہ میاں آپ نے ان کو پکڑ لیا ہے، آپ سے بہت بڑی غلطی ہوئی، اللہ باللہ آپ سے بہت بڑی غلطی ہوئی ہے، آپ نہیں جانتے اصل میں دھوکے سے آپ نے اس کو پکڑ لیا، ہم اس کو جانتے ہیں، ایسا ویسا کیا جا کے بتلائے گا۔ اللہ کا معاملہ یہ کہ یعلم ما بین ایدیہم ما خلفہم، وہ آگے پیچھے ہر ایک چیز جانتا ہے، اور ہمارا معاملہ یہ انسانوں کا کہ ہم اپنے پیچھے یہی نہیں جانتے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے۔ اور اس کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ ماضی اور مستقبل ہر ایک چیز کا علم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو حاصل ہے، اور بتلایا کہ باقی سارے لوگ اللہ کے علم میں سے کچھ بھی احاطہ نہیں کر سکتے سوائے اس کے کہ جو اللہ چاہے۔ یہ کیا ہے سوائے اس کے جو اللہ چاہے؟ یہ وہ علم ہوتا ہے کہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے ہمیں دیتے ہیں۔ اگر انبیاء کرام کو بھی اللہ نہ بتاتا، مثلا جنت کیا ہے، جہنم کیا ہے، غیب کی خبریں ان کو نہ معلوم ہوتا نہ ہم کو معلوم ہوتا، تو اللہ نے اپنے علم سے ان کو بتلایا کہ اتنا ہی علم حاصل ہوا جتنا اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ ان کو اس کا علم، تو انہوں نے وہ خبریں دی، غیب کی خبریں دی۔ اس سے مطلب یہ نہیں ہو جاتا، اس کا مطلب یعنی اس کے معنی یہ نہیں ہو جاتے کہ اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کسی کو غیب کے علم میں سے کچھ علم دیا، کوئی بات بتلائی، تو وہ عالم غیب بن گیا۔ عالم غیب صرف اور صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات۔ باقی اگر کسی کو کچھ غیب سے متعلق علم حاصل ہوا تو اس لیے حاصل ہوا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اتنا بتا دیا، اس کے بتائے بغیر کسی کو علم حاصل نہیں ہو سکتا۔ اور پھر اتنی بڑی کائنات کے بارے میں فرمایا کہ اللہ کی کرسی پھیلی ہوئی ہے آسمان اور زمین پر، کرسی کا مطلب ہے اقتدار، اللہ کا اقتدار پورے آسمان اور زمین میں پھیلا ہوا، یعنی اس پوری کائنات میں کسی اور کی مداخلت نہیں ہے، کسی اور کی شراکت نہیں ہے، اور پھر ان آسمانوں کو اور زمین کو سنبھالنا، اس کے نظام کو چلانا اللہ کے لیے کوئی ایسا کام نہیں کہ تھکا دینے والا، بڑا آسان ہے۔ فرمایا کہ وہ العلی العظیم، اور وہی حقیقت میں کیا ہے، عظیم ہستی ہے اور بہت ہی بلند بالا ہستی ہے، علی اور عظیم اللہ ہی ہے، اس کے اور کوئی علی اور عظیم نہیں ہے۔ علی علو سے بنتا ہے یعنی بالا تر ہونا، اور عظیم جو ہے عظمت سے بنتا ہے، یعنی ساری عظمت اس کے لیے ہے اور ساری برتری اور بالا تری اللہ کے لیے۔ تو یہ توحید کی بہترین آیت ہے، اسی لیے کہا گیا کہ قرآن شریف کی یہ
سب سے عظیم آیت ہے. یہ بیان کرنے کے بعد فرمایا کہ لا اکراہ فی الدین, دین میں کوئی زور زبردستی نہیں, دین کے معاملے میں کوئی زور زبردستی نہیں, یعنی کسی کو زبردستی نہیں کہا جائے گا کہ آؤ مسلمان بن جاؤ. لیکن یہاں پہ آج ہمارے مسلمانوں میں سے بعض لوگ اسی آیت سے استدلال کرتے ہیں, اگر ان سے کہا جائے کہ بھائی چلو نماز پڑھو تو وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں. تو دین میں اس وقت زبردستی نہیں ہے کہ جب ایک آدمی غیر مسلم ہے, اسے نہیں کہا جائے گا کہ تم زبردستی مسلمان بن جاؤ, اس کے سر پہ تلوار رکھ دی جائے, نہیں. لیکن جس دن وہ آ گیا کہتا ہے میں مسلمان ہوں, تو اگر اسلامی حکومت واقعتاً ہو تو ڈنڈے سے اس کو نماز پڑھوائے گی. یہ اکراہ میں نہیں آتا. آپ ایک نظام کے تحت آ گئے, اب اس نظام کی پابندی آپ کو کرنی پڑے گی. اپنے آپ کو آپ مسلمان کہلواتے ہیں, آپ کو نماز پڑھنی پڑے گی. یہاں پہ زبردستی کا معاملہ نہیں ہے. وہ یہاں پہ ایک غیر قوم کے لیے کہا جا رہا ہے, غیر دین کے آدمی کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ زبردستی کسی کو مسلمان نہیں بنایا جائے گا. اور اگر کسی کو زبردستی مسلمان بنایا جائے تو آپ بتائیں اس کا فائدہ کیا ہے؟ کوئی فائدہ نہیں. جب تک ایک آدمی مطمئن ہو کر اسلام قبول نہیں کرتا کوئی فائدہ نہیں ہے. فرمایا کہ ہدایت ضلالت سے کیا ہے بالکل نمایاں ہو چکی ہے. اب یہ بالکل واضح ہو گیا کہ ہدایت کیا ہے اور گمراہی کیا ہے, توحید کیا ہے, شرک کیا ہے, حق کیا ہے, باطل کیا ہے, یہ چیز بالکل واضح ہو چکی ہے. تو اب جو کفر طاغوت کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے تو وہ ایک ایسا مضبوط سہارا تھام لیتا ہے کہ جو ٹوٹنے والا نہیں ہے. معلوم یہ ہوا کہ صرف یہی نہیں ہے کہ کوئی شخص کہے کہ میں اللہ پر ایمان لایا, اللہ پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ یہ ضروری ہے کہ باقی اللہ کے مقابلے میں جتنی سرکش طاقتیں اور طاغوتی طاقتیں ہیں ان کا انکار بھی کرے. اسی کو کہا جاتا ہے کفر. تو گویا ایک مومن جو ہے ایک معنی میں وہ بھی کافر ہوتا ہے. اگر کافر جو ہے اللہ کا انکار کر کے کافر بنتا ہے تو مومن غیر اللہ کا انکار کر کے کیا ہے؟ کافر بنتا ہے. وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ, جو طاغوت کا کفر کرے, یعنی ہم بحیثیت مومن ہماری ذمہ داری ہے, فرض ہے, ایمان کا تقاضا ہے کہ ہم کفر کریں. کس کا؟ طاغوتی طاقتوں کا, سرکش اور باغی طاقتوں کا. اس کائنات پہ جو اللہ کی بنائی ہوئی ہے, اس کائنات پہ اللہ کا دین چلے گا, اللہ کا نظام چلے گا. اس کے ماسوا جو بھی اپنی خدائی کا اعلان کرتا ہے یا کچھ لوگ مل کے کسی کو خدا بناتے ہیں تو کیا ہے کہ وہ طاغوت ہے. ایسے طاغوت کا انکار کرنا ضروری ہے, ایمان کا تقاضا ہے. اس کے بعد ایمان لائے گا تو یہ ایمان لانا کیا ہے؟ گویا ایک مومن کو اتنا مضبوط سہارا مل جاتا ہے کہ وہ کبھی ٹوٹنے والا نہیں, کمزور پڑنے والا نہیں. پھر اگلی آیت میں یہ بتلایا کہ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور. اللہ سرپرست ہے, مددگار ہے, حمایتی ہے. کن کا؟ ان لوگوں کا جو ایمان لائے, انہیں تاریکیوں سے نکال کر روشنی ملاتا ہے. یعنی جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور اللہ ہی سے اپنی ساری آرزوئیں امیدیں باندھ کے رکھتے ہیں تو فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے, ان کی پشت پر ہوتا ہے, انہیں سہارا دیتا ہے. اس طرح سے کہ تاریکیوں سے ان کو نکال کر روشنی کی طرف لے آتا ہے. تاریکیاں کیا ہیں؟ اسے مراد کفر ہے, شرک ہے, نفاق ہے, بگڑی ہوئی خیالات و نظریات ہیں, یا ایسی صورتحال جہاں پہ ایک انسان پریشان ہو. تو اگر کوئی صاحب ایمان ہے اور اس کے سامنے کوئی ایسی سچویشن آتی ہے کہ حق کیا ہے, باطل کیا ہے, اگر وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایمان لاتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس طرح کی سچویشن میں, اس طرح کے حالات میں اس کی رہنمائی کرتے ہیں. اور رہے وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں, اللہ کی کوئی مدد ان کو حاصل نہیں ہے. ان کی باغ ڈور کن کے ہاتھ میں ہوتی ہے؟ طاغوت کے ہاتھ میں ہوتی ہے. تو طاغوت کیا کرتے ہیں؟ انہیں آلریڈی ان کے پاس اگر کوئی روشنی ہوتی ہے تو وہ بھی چھین لیتے ہیں, انہیں تاریکی میں چھوڑ دیتے ہیں بھٹکنے کے. یعنی ہدایت اور رہنمائی اور سیدھے راستے سے انہیں ہٹا کر وہ غلط راستے پہ لے کے جاتے ہیں, روشنی سے انہیں تاریکی میں لے کر جاتے ہیں, ایمان سے انہیں کفر اور شرک کی طرف لے کر جاتے ہیں. اس چیز کو یا اس حکمت کو واضح کرنے کے لیے آگے تین مثالیں دی جا رہی ہیں. پہلی مثال اس شخص کی ہے جس کا سرپرست تابوت ہے, تو اس کے سامنے دلیل بالکل واضح ہو چکی لیکن اس کے باوجود ایمان کی سعادت اسے حاصل نہیں ہوئی. کیوں؟ اس نے اپنی نکیل پکڑا دی تھی تابوت کو. تو فرمایا کہ دیکھو تم نے دیکھا نہیں کہ ابراہیم سے حجت کی اس شخص نے؟ اس شخص نے دیکھا جس نے ابراہیم سے حجت کی اس کے رب کے بارے میں, یعنی
تمہارا رب کون ہے؟ ابراہیم کہتے ہیں میرا رب اللہ ہے، وہ کہتا ہے کہ سارا میں رب تمہیں ہوں، اور کیوں اس نے یہ کہا؟ اس گھمنڈ میں مبتلا ہوا، ان آتاہ اللہ الملک، اللہ تعالیٰ نے اسے بادشاہت عطا کی، اسے مراد نمرود ہے، یعنی کہ حضرت ابراہیم کی قوم کا بادشاہ، اس کو اللہ تعالیٰ نے حکومت کی اقتدار دیا، تو اس میں وہ غرور مبتلا ہو کر وہ جھگڑ رہا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہ تم کیسے مجھے چھوڑ کر کسی اور کو جو ہے اپنا رب بنا رہے، تو اس معاملے میں حجت کر رہا ہے، تو حضرت ابراہیم نے کہا کہ دیکھو میرا رب تو وہ ہے کہ جس کے ہاتھ میں زندگی اور موت ہے، جو جلاتا ہے اور مارتا ہے، تو ڈھٹائی کے ساتھ اس نے جواب دیا کہ نہیں، میں بھی جلاتا اور مارتا ہوں، زندگی اور موت میرے ہاتھ میں ہے، بات بالکل واضح ہو گئی تھی، لیکن ہر دھرمی سے اس نے جواب دیا، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی حکمت عطا فرمائی تھی، بڑی دانائی عطا فرمائی تھی، اور حجت یا ڈیبیٹ آپ کہہ لیجئے، اس میں بڑا انہیں بڑی مہارت دی تھی، فوراً انہوں نے کہا کہ اچھا، ابراہیم نے کہا کہ تو ایسا ہے کہ اللہ اس سورج کو مشرق سے لے آتا ہے، ذرا تو مغرب سے آج لے آ کے دکھلا دے، کبو ہت الدی کفر، تو کافر جو ہے کیا ہے بھونچکا رہ گیا، اب کیا کرے، کیا جواب دے، اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، لیکن چونکہ یہ دیکھیے دلیل بالکل واضح ہو گئی تھی، اس کے سامنے کوئی راستہ نہیں تھا، بھگوہت الذی کفر، یہ کہا قرآن شریف نے کہ جس نے کفر کیا وہ بھونچکا ہو کے ششدر ہو کے رہ گیا، لیکن ایمان نہیں لایا، کیونکہ اس کی نکیل کس کے ہاتھ میں تھی؟ تابوت کے ہاتھ میں تھی، فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ ظالموں کو کیا ہے رایاب نہیں کرتا، اس کے برعکس اگلا واقعہ دیکھیے، یہ کسی نبی کا ہے، اگرچہ اس کے تعین میں مفسرین نے یعنی کچھ تعین نہیں کیا ہے، یا بعض نے کوشش کی ہے، حضرت ہستیال کا نام جو ہے دیا ہے، واللہ اعلم بالصواب، لیکن ہے بہرحال کسی نبی کا واقعہ، وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا گزر کسی بستی سے ہوا جو کھٹر میں تبدیل ہو گئی تھی، بالکل اوندھی پڑی ہوئی تھی، یعنی ایک بستی بالکل الٹ پڑ گئی، اس پہ ان کا گزر ہوا، تو انہوں نے کہا کہ بھلا اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو کس طرح سے دوبارہ زندہ کرے گا، یہ اعتراض نہیں تھا، یہ سوال بھی نہیں تھا، بلکہ ان کے اندر ایک طرح کی حیرت پیدا ہوئی کہ کس طرح سے تباہی ہو جاتی ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی قدرت کیسی ہے کہ کیسے یہ بھی زندہ ہو جائے گا، تو فرمایا فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَهُ، اللہ تعالیٰ نے ان کو موت دے دی 100 سال کے لیے، موت دے دی، اور 100 سال تک کے لیے انہیں ایسے ہی مردہ چھوڑ دیا، پھر اس کے بعد اٹھا کر دیا، پوچھا کتنے دن رہے اس حالت میں، سوتے رہے کب تک، تو انہوں نے کہا ایک دن یا کچھ دن کا حصہ یعنی چند گھنٹے، تو میں نہیں بلکہ تم 100 سال پورے رہے، تو ذرا دیکھو اپنے کھانے کی طرف، دیکھیے دو چیزیں ہیں، ایک ہے تمہارا کھانا اور پینا، ذرا ادھر دیکھو اسی طرح ابھی تازہ بالکل پڑا ہوا ہے، لم یتسنہ، بالکل اس کے اندر کوئی بگاڑ نہیں ہے، 100 سال ہو گئے ویسے ہی کھانا تازہ اور پانی ویسے ہی، اس کے اندر کوئی بگاڑ نہیں ہے، دوسری طرف دیکھو اپنے گدھے کو، وہ کیا ہڈیوں کا پنجر بن گیا ہے، وہ سڑ گل کے ختم، صرف اس کی ہڈیاں ہیں پرانی، دیکھو یہ، تو ہم تمہیں کیا ہے دنیا والوں کے لیے بھی ایک نشانی بنانا چاہتے ہیں، مطلب ایک نمونہ بن جاؤ کہ تمہیں دیکھ کے دنیا کے لوگ، 100 سال تک ہمارا ایک نبی جو ہے وہ غائب رہا، آج اچانک نمودار ہو گیا، نسلیں جو ہے چلی گئیں، دوسرے لوگ ہیں، صرف انہوں نے نام سنا ہے کہ یہ تھے، اس طرح سے غائب ہو گئے، تو لوگوں کے لیے خود تم ایک نشانی بن جاؤ گے، تو ذرا دیکھو کیا کرتے ہیں کہ ہڈیوں کو دیکھو کس طرح سے ہم ان کو اکٹھا کرتے ہیں، جمع کرتے ہیں، یعنی ہڈیاں بھی ٹوٹ پھوٹ کے بکھر گئی تھی، وہیں پہ پڑی ہوئی تھی، ہڈیوں کو ہم جمع کرتے ہیں، جوڑتے ہیں، اور پھر اس کے اوپر تمہاری آنکھوں کے سامنے ہم گوشت چڑھاتے ہیں، دیکھو جب یہ چیز واضح ان کے سامنے ہو گئی واضح، تو انہوں نے کہا قال اعلم ان اللہ علی کل شیء، میں جانتا ہوں کہ اللہ ہر چیز پر قدرت ہے، یہ ان کو یہ رہنمائی ملی، اللہ تعالیٰ نے یہ ہدایت دی، کیوں کہ یہ اللہ ہی کو انہوں نے کیا ہے اپنا سرپرست مانا تھا، یہ ایمان لائے تھے تو اللہ ان کا ولی تھا، اور اسی طرح سے دوسرا واقعہ بھی آ رہا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، وہی جن کا پہلے واقعہ ہوا ہے نمرود کے ساتھ، اب حضرت ابراہیم کو بذات خود ہو رہا ہے، حضرت ابراہیم نے کہا پروردگار ذرا مجھے اپنے آپ کو دکھا دے، میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں، مجھے دکھا دے کہ تو زندوں کو کس طرح سے، تو مردوں کو کس طرح سے زندہ کرتا ہے، مجھے دکھا دے، تو قال اولم تؤمن، ابراہیم کیا تو مانتا نہیں، ایمان نہیں لایا، قال بلا ولکن لیطمئن قلبی، پروردگار
جانتا تو ہوں، ایمان تو لایا ہوں، مانتا تو ہوں، لیکن اطمینان قلب چاہتا ہوں، اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا ہے، اطمینان قلب چاہتا ہوں، دل جو ہے جم جائے، مطمئن ہو جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسا کرو کہ چار پرندے لو اور ان کو اپنے سے مانوس کر لو، اور پھر انہیں کاٹ کاٹ کے ٹکڑے کر کے مختلف سمتوں میں، چاروں طرف پہاڑ ہیں، ان کے ٹکڑے ٹکڑے ہر ایک کے جو ہے نا پہاڑوں پہ رکھ دو۔ اس لیے کہا کہ ان کو اپنے سے مانوس کر لو پرندوں کو، کہ کل کو دھوکہ نہ ہو کہ کوئی دوسرا پرندہ آ گیا۔ دیکھو ذبح کرنے کے بعد وہی پرندہ ہے کہ کوئی اور ہے، تمہیں معلوم ہو جائے۔ اس پرندوں کو ذبح کر ڈالو، اور پھر ایک ہر پرندے کے چار چار ٹکڑے کرو، چار پہاڑوں پہ یوں ڈال کے آ جاؤ چار پرندے، اور اس کے بعد پھر آ کے اپنی جگہ پہ کھڑے ہو کے بلاؤ تو تمہارے پاس وہ کیا ہے، دوڑے ہوئے آئیں گے، چنانچہ وہ دوڑے ہوئے آئیں گے۔ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ، تو وہ جو صدق دل سے حقیقت میں کیا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے ہدایت کا طلبگار ہوتا ہے اور اللہ پہ ایمان رکھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کی رہنمائی کرتے ہیں۔ بہرحال یہ جو واقعہ ہے یہ انبیاء کا ہے، انبیاء کو جو کام کرنا ہوتا ہے علیہ السلام، ان کو جو دنیا میں لوگوں کے سامنے کام کرنا ہوتا ہے، اس کی نوعیت عام انسانوں کے مقابلے مختلف ہوتی ہے۔ اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ مختلف شکلوں میں ہر نبی کو کچھ نہ کچھ مشاہدہ کرواتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ مشاہدہ کروایا، ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے معراج کے ذریعے سے بہت کچھ مشاہدہ کروایا، اس لیے کہ وہ ان چیزوں کو بالکل جیسے آنکھوں دیکھی حقیقت جو ہے نا کے طور پر دیکھنا چاہتے ہیں، معمولی ان کی ذمہ داری نہیں ہوتی۔ ہمارا کام تو یہ ہے، امت محمدیہ بن گئے، اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے، بن گئے، سوتے رہتے ہیں، کبھی اٹھ کے کوئی درس ہو گیا نہیں ہوا، کوئی بات نہیں، زندگی بھر کوئی پڑھے رہے ہیں۔ لیکن انبیاء کرام علیہ السلام کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ صبح سے لے کر شام تک، اور شام سے لے کر صبح تک، ان کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک سیکنڈ جو ہے کیا ہے، اسی فکر میں رہتا ہے کہ اللہ کا دین کس طرح سے لوگوں تک پہنچے۔ اور وہ جو بڑے ہی سخت قسم کے کافر اور مشرک کٹر قسم کے ہیں، کس طرح وہ بھی جو سدھر جائیں، ان تک اللہ کا دین پہنچے اور وہ ایمان لائیں۔ تو وہ ڈرتے نہیں ہیں، وہ جھجکتے نہیں ہیں، وہ ناراض نہیں ہوتے، وہ بار بار جو ہے لوگوں کے اوپر لگے رہتے۔ تو اس طرح کے مشاہدات ہمارا آپ کا کام نہیں ہے، یہ انبیاء کو ملتے ہیں۔ لیکن ایسی چیز کہ جو کسی سچویشن میں آپ پریشان ہیں اور اللہ ہی سے اپنا یعنی تعلق جوڑے ہوئے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس پریشان کن صورت حال سے آپ کو نکالے گا، بشرطے کہ اللہ پر آپ کا ایمان ہو، اسی کو آپ اپنا ولی بنا کے رکھیں۔ مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة كمثل جنة بربوة أصابها وابل فاتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون جو لوگ اپنے مال اللہ کی راہ میں صرف کرتے ہیں ان کے خرچ کی مثال ایسی ہے جیسے ایک دانہ بویا جائے اور اسے سات بالے نکلیں ہر بار میں 100 دانے ہوں اسی طرح اللہ جس کے عمل کو چاہتا ہے افزونی عطا فرماتا ہے وہ فراخ دست بھی ہے اور علیم بھی جو لوگ اپنے مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں وہ خرچ کر کے پھر احسان نہیں جتاتے نہ دکھ دیتے ہیں ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور ان کے لیے کسی رنج اور خوف کا موقع نہیں ایک میٹھا بول اور کسی ناگوار بات پر ذرا سی چشم پوشی اس خیرات سے بہتر ہے جس کے پیچھے دکھ ہو اللہ بے نیاز ہے اور بردباری اس کی صفت ہے اے ایمان لانے والو اپنے صدقات کو احسان جتا کر اور دکھ دے کر اس شخص کی طرح خاک میں نہ ملا دو جو اپنا مال محض لوگوں کے دکھانے کو خرچ کرتا ہے اور نہ اللہ پر ایمان رکھتا ہے نہ آخرت پر اس کے خرچ کی مثال ایسی ہے جیسے ایک چٹان تھی جس پر مٹی کی تہ جمی ہوئی تھی اس پر جب زور کمی برسا تو ساری مٹی بہ گئی اور صاف چٹان کی چٹان رہ گئی ایسے لوگ اپنے نزدیک خیرات کر کے جو نیکی کماتے ہیں اسے کچھ بھی ان کے ہاتھ نہیں آتا اور کافروں کو سیدھی راہ دکھانا اللہ کا دستور نہیں ہے بخلاف اس کے جو لوگ اپنے مال محض اللہ کی رضا جوئی کے لیے دل کے پورے ثبات و قرار کے ساتھ خرچ کرتے ہیں ان کے خرچ کی مثال ایسی ہے جیسے کسی سطح مرتبہ پر ایک باغ ہو اگر زور کی بارش ہو جائے تو دگنا پھل لائے اور اگر زور کی بارش نہ بھی ہو تو ایک ہلکی بہار ہی اس کے لیے کافی ہو جائے تم جو کچھ کرتے ہو سب اللہ کی نظر میں ہے کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ اس کے پاس ایک ہرا بھرا باغ ہو نہروں سے سیراب کھجوروں انگوروں ہر قسم کے پھلوں سے لدا ہوا اور عین اس وقت ایک تیز بگولے کے زد میں آ کر جھلس جائے جبکہ وہ خود بوڑھا ہو اور اس کے کم سن بچے ابھی کسی لائق نہ ہوں اس طرح اللہ اپنی باتیں تمہارے سامنے بیان کرتا ہے شاید کہ تم غور و فکر کرو اے لوگوں جو ایمان لائے ہو جو مال تم نے کمائے ہیں اور جو کچھ ہم نے زمین سے تمہارے لیے نکالا اس میں سے بہتر حصہ راہ خدا میں خرچ کرو ایسا نہ ہو کہ اس کی راہ میں دینے کے لیے بری سے بری چیز چھانٹنے کی کوشش کرنے لگو حالانکہ وہی چیز اگر کوئی تمہیں دے تو تم ہرگز اسے لینا گوارا نہ کرو گے الا یہ کہ اس کو قبول کرنے میں تم اغماز برت جاؤ تمہیں جان لینا چاہیے کہ اللہ بے نیاز ہے اور بہترین صفات سے متصف ہے شیطان تمہیں مخلصی سے ڈراتا ہے اور شرمناک طرز عمل اختیار کرنے کی ترغیب دیتا ہے مگر اللہ تمہیں اپنی بخشش اور فضل کی امید دلاتا ہے اللہ بڑا فراخ دست و دانا ہے جس کو چاہتا ہے حکمت عطا کرتا ہے اور جس کو حکمت ملی اسے حقیقت میں بڑی دولت مل گئی ان باتوں سے صرف وہی لوگ سبق لیتے ہیں جو دانش مند ہیں تم نے جو کچھ بھی خرچ کیا ہو اور جو نظر بھی مانی ہو اللہ کو اس کا علم ہے اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں اگر اپنے صدقات اعلانیہ دو تو یہ بھی اچھا ہے لیکن اگر چھپا کر حاجت مندوں کو دو تو یہ تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے تمہاری بہت سی برائیاں اس طرز عمل سے محو ہو جاتی ہیں اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو بہرحال اس کی خبر ہے لوگوں
لوگوں کو ہدایت بخش دینے کی ذمہ داری تم پر نہیں ہے، ہدایت تو اللہ ہی جسے چاہتا ہے بخشتا ہے، اور خیرات میں جو مال تم خرچ کرتے ہو وہ تمہارے اپنے لیے بھلا ہے، آخر تم اسی لیے تو خرچ کرتے ہو کہ اللہ کی رضا حاصل ہو، تو جو کچھ مال تم خیرات میں خرچ کرو گے اس کا پورا پورا اجر تمہیں دیا جائے گا اور تمہاری حق تلفی ہرگز نہ ہوگی۔ یہ ساری آیات انفاق فی سبیل اللہ سے متعلق ہے، یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرنا۔ سب سے پہلی آیت دیکھیں کتنی عظیم ہے، اس میں کہا گیا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں اپنے مال خرچ کرتے ہیں ان کے اس خرچ کی مثال ایسی ہے کہ جیسے ایک دانہ، اور ایک دانے سے 7 بالیں نکلتی ہیں، ہر بال میں 100 دانے، یعنی 700 دانے، 700 گنا۔ اللہ کی راہ میں اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ کی دین کی تبلیغ کے لیے، اس کی اشاعت کے لیے، اس کی سربلندی کے لیے، اور دین سے متعلق جو بھی چیزیں ہیں انہیں آباد کرنے کے لیے، انہیں بنانے کے لیے، ان کی تعمیر کے لیے، یہ کیا ہے؟ انفاق فی سبیل اللہ ہوتا ہے۔ یہ اس کا اجر و ثواب اتنا ہے، اور پھر یہی نہیں کہ یعنی 700 گنا، بلکہ یہ بھی فرمایا کہ واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ جس کے لیے چاہتا ہے اور بڑھاتا ہے۔ حقیقت میں کس اخلاص سے، کس جذبے سے، کس جگہ، کن حالات میں ایک آدمی نیکی کرتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس وہ پیمانہ ہے اس کو جانچنے کا۔ اس لیے ایک ہی نیکی کا اجر جو ہے نا، وہ کسی کو کچھ ملتا ہے، کسی کو کچھ ملتا ہے۔ تو اس طرح سے انفاق پہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اٹھایا ابھارا، اور لیکن انفاق جہاں پہ اتنی بڑی، مطلب یہ کہ عظیم عبادت ہے کہ جس کے اندر اتنا اجر و ثواب ہے، وہیں پہ اس کے ساتھ بڑی یہ سمجھ لیجیے کہ آفتیں لگی ہوئی۔ تو ایک آدمی اگر نیکی کرتا ہے تو نیکی کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا، مشکل کام ہوتا ہے، لیکن آدمی نیکی کر لیا کرتا ہے، لیکن نیکی کر کے نیکی کی حفاظت کرنا، اسے بچانا کہ اس کا اجر و ثواب جو ہے ضائع نہ ہونے پر، یہ اس سے زیادہ مشکل کام ہے۔ انفاق کرنے کو آدمی اپنے آپ نفس کو جو ہے نا آمادہ کرتا ہے کسی طرح سے، چلے بھائی 10 دینار نکال دیتے ہیں، روزے کا مہینہ ہے، افطار صائم کروا دیتے ہیں، کچھ غریبوں کو جو ہے دے دیتے ہیں، زکات نکال لیتے ہیں، اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں۔ لیکن خاص طور سے وہ جو کہیں ذاتی معاملہ ہوتا ہے کسی کے ساتھ، کوئی آیا آپ سے طالب مدد ہوا، اس کو دیا، تو انسانوں کے اندر یہ بڑی خرابی اور خامی، اور شیطان حقیقت میں اس میں اکساتا ہے۔ کبھی کوئی موقع آیا، وہی شخص سامنے آیا، اتفاق سے مثلا آپ کے سامنے سے گزر گیا، سلام نہیں کیا، اچھا تو وہی آدمی ہو تم نا، بھول گئے پچھلے سال آئے تھے، تم کو میں نے 10 دینار دیا تھا، اور جو اس سمجھ میں آیا سنا دیا اس کو، معلوم یہ ہوا کہ آپ کے 10 دینار تو گئے ہی، اس کے اوپر آپ کے اوپر کیا ہے، مزید کچھ اللہ کی طرف سے نا عذاب دیا۔ تو فرمایا کہ جو لوگ اللہ کی راہ میں اپنے مال خرچ کرتے ہیں، جو کچھ خرچ کیا اس کے پاس اس کے بعد احسان جتاتے نہیں ہیں اور نہ ہی دل آزاری کرتے ہیں، تو ان کے لیے یہ اجر ہے، اور یہ اجر اللہ کے محفوظ ہے۔ اگر نہ دینا ہو، یہ آدمی اس حالت میں نہیں کہ دے سکے، تو بھی فرمایا کہ ایک اچھی بات، بھلی بات کہہ کے خاموش ہو جاؤ، معاف کر دو۔ بسا اوقات ہوتا یہ ہے کہ بعض مانگنے والے آگے جان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، تو بھی اس میں جو ہے کسی کی توہین اور بے عزتی نہیں کرنی۔ قول معروف و مغفرت خیر من صدقۃ یتبعها اذی، ایسا یعنی صدقہ، ایسی خیرات کہ جس کے پیچھے دل آزاری ہے، مثلا کوئی آپ کے پیچھے پڑ گیا، آپ نہیں دے رہے ہیں، اس نے 2-4 بار کہا ارے بھائی چلو نہیں دے رہے ہیں، اس کے بعد تنگ آ کے اے لے بھاگ یہاں سے، یہ کیا ہے؟ یہ دل آزاری ہے۔ تو فرمایا کہ اگر نہیں دینا ہے تو اچھی طرح سے بات کر کے بھائی معاف کرو، کبھی پھر انشاءاللہ، قول معروف و مغفرہ، معاف کر دیں۔ بسا اوقات کوئی سائل آپ سے ناراض ہو کے آپ نے نہیں دیا، ناراض ہو کے جاتا ہے، ناراض ہو کے جاتا ہے، جانے دیجیے، لیکن اپنی زبان جو ہے نہ کریں، خراب نہ کریں۔ اس لیے خاص طور سے اگلی آیت میں کہا کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اپنے صدقات کو احسان جتا کر اور دل آزاری کر کے ضائع نہ کرو، ورنہ یہ دل آزاری کرنا اور احسان جتانا اس سے اسی طرح سے صدقہ ضائع ہو جاتا ہے جس طرح سے ریاکاری سے ضائع ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی آدمی صرف اس لیے دکھانے کے لیے بھائی اتنے سارے لوگ بیٹھے ہیں کہ تعریف کریں، واہ واہ کتنا بڑا حاتم تائی آدمی ہے، اٹھا کے دکھلا دے دیا، تو ریاکاری میں اگر آدمی ملین ملین دے دے تو اس کیا ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ لیکن اخلاص کے ساتھ کوئی آدمی ایک پیسہ بھی دیتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اس کی بڑی قدر، اور صحابہ کرام اسی طرح سے دیا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ ابھارا، اتنا کو نہ رولو شرک تمرا،
آگ سے بچو، جہنم کی آگ سے بچنے کی کوشش کرو، یعنی اپنے بچاؤ کا سامان کرو، اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ تو صدقہ جو ہے معمولی نہیں ہوتا، اگرچہ وہ کمی ہو، بشرطے کہ وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے دیا جائے، اس میں اخلاص ہو اور ریاکاری اور نہ ہو۔ اسے ایک مثال سمجھایا کہ جو لوگ اس طرح سے اپنے اجر کو ضائع کرتے ہیں احسان جتا کے اور دل آزاری کر کے، تو اس کی مثال ایسی کہ جیسے ایک چٹان ہے، کبھی آپ دیکھیں پہاڑوں پہ چٹان ہوتی ہے، پتھروں والے پہاڑ، تو کچھ عرصہ ایسی گزر جاتا ہے بغیر بارش وغیرہ کے، تو پتھروں کے اوپر کچھ مٹی وغیرہ جم جاتی ہے اور اس کے اوپر کوئی گھاس یا سبزہ اگاتا ہے۔ بظاہر دیکھنے والے کو نظر آتا ہے کہ سبزہ ہے، لیکن اگر زوردار بارش ہوئی تو سبزے سمیت وہ مٹی جو ہے لے کے بہہ جاتی ہے، وہ صرف کیا باقی رہ جاتا ہے، پتھر چٹان رہ جاتی، کچھ نہیں آتا تھا۔ ویسے ہی تمہارے ہاتھ، فرمایا کہ کچھ نہیں ہاتھ آئے گا، چٹان کی چٹان ایسی رہ جائے گی۔ تو البتہ جو لوگ اپنے مال اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، یہی اصل مقصد ہے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اپنے مال خرچ کرتے ہیں، اور اس لیے خرچ کرتے ہیں کہ اس انفاق کے ذریعے سے اپنے آپ کو، اپنے دل کو ایمان پہ، دین اسلام پہ جمائیں، تو پھر ان کے انفاق کی مثال یہ ہے کہ جیسے ایک باغ ہے بلند مقام پہ، سطح مرتفع پہ، اگر وہاں پہ زوردار بارش ہو تو بہت زیادہ جو ہے نا وہ فصل دے گی، وہ باغ دے گا یا پھل دے گا، اگر نہیں، زوردار بارش نہیں ہوئی تو اس کے لیے ہلکی سی پھوار بھی کافی ہو جاتی ہے، مطلب اچھی زمین، اچھا باغ۔ تو وہاں پہ زوردار بارش اگر ہوئی تو کہنے ہی کیا، ورنہ معمولی ہلکی سی پھوار جو ہے وہ بھی کافی ہو جاتی ہے۔ مطلب یہ کہ آپ کا جو صدقہ ہے اس مقصد کے لیے، تو وہ ہر حال میں کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا مقبول ہے اور آپ کا اجر و ثواب کیا ہے محفوظ ہے۔ اس کے برعکس بڑی اچھی مثال سے سمجھایا گیا ان لوگوں کو جو اپنے اجر کو سنبھال کے نہیں رکھتے یا سنبھالنے کی کوشش نہیں کرتے، ضائع کر دیتے ہیں۔ اور میں کیا تم میں سے کوئی بھی شخص یہ بات پسند کرے گا کہ اس کے پاس ایک عمدہ بڑا خوبصورت باغ ہے جس میں ہر قسم کے درخت ہیں، پھل والے وغیرہ وغیرہ، بہترین قسم کا باغ آپ تصور کر لیجیے، تم بوڑھے ہو چکے ہو، تمہاری آل اولاد چھوٹی ہے، کم عمر ہے، بالکل نادان بچے ہیں، باغ اچھا تیار ہے، تم بوڑھے، یعنی اس کے بعد اب کچھ تمہارے اندر ہمت باقی نہیں ہے، قوت باقی نہیں ہے کہ وہ باغ ختم ہو جائے تو دوسرا باغ لگا سکو، اور تمہارے بچے اتنے چھوٹے ہیں کہ وہ بھی کچھ نہیں کر سکتے، اور باغ خوب تیار ہے، تو تم میں سے کیا کوئی پسند کرے گا کہ اس باغ کے اوپر ایک ایسے ہی کوئی بگولا پھر جائے جس کے اندر باغ سموم ہو اور پورے باغ کو تہس نہس کر کے جلا کے رکھ دے، اس بڑھاپے میں اور بچوں کی کمزوری کی حالت میں تمہاری آنکھوں کے سامنے تمہارا لگایا ہوا باغ ختم ہو جائے، کوئی پسند کرے گا؟ یہ مثال اس لیے دی گئی ہے کہ انسان مرنے کے بعد جب جائے گا تو وہاں پہ وہی سے جلا ہوا باغ ہوگا، نہ تو وہ خود کچھ کر سکے گا، نہ اس کی آل اولاد اس کے لیے کچھ کر سکے گی۔ اپنے اجر کو، اپنے ثواب کو بچانا اور حفاظت کرنا یہ اس سے زیادہ اہم ہے، انفاق کرنے سے زیادہ اہم ہے۔ انفاق کریں تو اس کے بعد اپنے آپ کو تیار کر لیں اس کے لیے۔ یہ کہا کہ اپنے آپ کو یعنی جمانے کے لیے اور دین پر اور اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، یہ تزکیہ نفس کے لیے جو انفاق مطلوب ہے، وہ یہ کہ آپ کی کمائی کا جو بہترین حصہ ہے، جو بہترین چیز ہے، اس میں سے خرچ کریں۔ یہ نہیں کہ کوئی ایسی چیز ہے جس کی ضرورت نہیں ہے، گری گزری ہے یا خراب ہو چکی ہے، فاسد ہو چکی ہے، تو اٹھے اسے اٹھا کے دیتے ہیں، تو ایسی چیز جسے خود اگر لینا ہو تو لینے کے لیے تیار نہ ہو، گوارا نہ ہو، وہ دوسروں کو دینے سے اسے تزکیہ نفس حاصل نہیں ہوتا ہے۔ اور پھر یہیں پہ یہ بھی بتلایا کہ انفاق جو ہے بڑی عظیم یعنی اجر و ثواب والی چیز ہے، لیکن کیا ہے کہ ہر انسان کے ساتھ شیطان لگا ہوا ہے، وہ ڈراتا ہے کہ ابھی کہاں، ابھی آگے بہت کچھ کام کرنے ہیں، تو شیطان جو ہے ڈراتا ہے کہ بھائی کیا، یعنی یہ مسجد بنوا رہے ہو، مدرسہ ہے اور وہ دارالایمان ہے اور پتہ نہیں کس کو دے، ابھی تمہارے سامنے بڑے بڑے پروجیکٹ پڑے ہیں، تمہارے بچے چھوٹے ہیں ان کو پڑھانا ہے، وہ ڈگریاں اونچی لینی ہیں، پھر اس کے بعد جو ہے نا ان کے گھر بنانے ہیں، پھر شادیاں کرنی ہیں، یہ مطلب لسٹ شیطان پکڑا دیتا، ختم نہیں ہوتی لسٹ، بڑھاپے تک کبھی ختم نہیں ہوتی، پھر سات کشتوں کا جو اہتمام بھی کرنا ہے، کیا بےخوبی کر رہے ہو۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ وہی شیطان کیا کرتا ہے، یہ بھی کہتا ہے کہ دیکھو فلاں جگہ بڑی اچھی زبردست قوالی آئی ہوئی، یہ موقع پھر نہیں ملے گا، وہ قوال جو ہے نا یہ فاتح ہند و سندھ ہیں، وہ آیا ہوا ہے، اس کی قوالی مس نہ ہونے پائے، پھر وہ کوئی گانے والی آئی ہے، دیکھو یہ موقع اچھا ہے، ملنے والا نہیں، تو اس میں پتہ چلا کہ اگر کار خیر میں آپ 10 دینار خرچ کر
یعنی خرچ کرنے کے لیے تیار ہوئی اور خرچ نہیں کیا، وہاں پہ 100 دینار آپ سے خرچ کروا دیتا ہے۔ پچھلے سال اسی رمضان کے موقع پہ میں کہا تھا، اتفاق سے اس وقت ایک ٹروپ آیا ہوا تھا، کوئی گانے والی آئی ہوئی تھی لبنان کی، 500 دینار کے ٹکٹ، یعنی اللہ کی پناہ یہ ہے، 500 دینار، اور کہا جائے کہ بھائی چلو کہیں ایک روزہ دار کو ایک روزہ کھلا دو، تمہیں بڑا ثواب ملے گا، اس کا بھی ثواب ملے گا، نہیں ایک دینار نہیں نکلے گا، 5 روپے نہیں نکلے گا، بہت سارے لوگ۔ تو شیطان جو ہے وہ ڈراتا ہے تم کو، اور فقر سے ڈراتا ہے، اور دوسری طرف بے حیائی پہ وہ تمہیں آمادہ کرتا ہے، یہ بیٹا کر ڈالو، یہ موقع جو ہے دوبارہ ملنے والا نہیں۔ اس کے برعکس اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا، اللہ یعیدکم مغفرۃ منہ فضلا، اللہ تم سے وعدہ کرتا ہے اپنی طرف سے، کیا ہے، بخشش کا، مغفرت کا، اور اپنے فضل سے نوازے گا۔ یہ نہ سمجھو کہ وہ خرچ کرو گے تو ختم ہو جائے گا، اور ہم نے دیکھا ہے کہ جو خرچ کرتے ہیں ان کیا ختم نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ بڑھاتا ہے۔ اللہ ہوا سمن علیم، اللہ بڑا بڑی کشادگی رکھنے والا ہے، بڑی کشادگی رکھنے والا ہے، اور وہ جانتا بھی ہے۔ اور اس کو جو انفاق کی حکمت جس کو سمجھ میں آ گئی، اس کے بارے میں فرمایا کہ یوتی الحکمت من یشاء، اللہ جس کو چاہتا ہے اس حکمت اور دانائی سے نوازتا ہے، اور جسے دانائی عطا ہو گئی تو اسے بہت بڑا خیر کثیر جو ہے مل گیا۔ تو اصل میں دانا انسان کون ہے؟ جو اپنی آخرت کی فکر کرے، جو اپنے مال کی حفاظت کرے۔ مال انسان کے لیے وہی محفوظ ہوتا ہے جو آگے بھیج دیا جاتا ہے۔ ایک واقعہ یاد آیا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ایک بکری ذبح ہوئی، تو آگے کہا کہ بھائی کچھ اڑوس پڑوس بھجوا دیں، تو واپس آئے کہ بھائی کچھ بچا ہے، تو انہوں نے کہا کہ سب چلا گیا، صرف ایک دست بچا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب بچا ہے، صرف ایک یہی نہیں بچا ہے، سب بچا ہے، صرف یہی ایک نہیں بچا ہے۔ تو جسے یہ معلوم ہو گیا آخرت اور اس کی حقیقت اور وہاں کا جو ثواب اور ہماری ضرورت وہاں پہ، حقیقت میں یہ دانا انسان ہے، یہ حکمت ہے جس کو عطا ہو جاتی ہے، جس کو مل جاتی ہے، جسے یہ حاصل ہو گئی، اپنا مال اپنی سیونگ وہ کرتا ہے آخرت کے بینک میں، تو یہ وہ شخص ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے خیر کثیر سے نوازا اور اصل دانائی اسے عطا فرمائی۔ اور آگے یہ بھی فرمایا کہ اگر تم اپنے صدقات کو ظاہر کرو تو یہ بھی اچھا ہے، چھپاؤ تو بھی اچھا ہے، اور تو مطلب موقع موقع کی بات ہے۔ زکوٰۃ تو اعلانیہ دینی چاہیے، زکوٰۃ کے بارے میں کہا جاتا ہے اسے اعلانیہ دینا چاہیے، اس لیے کہ زکوٰۃ فرض ہے، لیکن صدقات جو نقلی ہوتے ہیں ان کے بارے میں زیادہ بہتر یہ ہے کہ وہ کیا ہے، خاموشی کے ساتھ دیا جائے۔ لیکن کبھی ایسا ہے کہ کسی اسکیم، کسی پروجیکٹ، کسی فنڈ، کسی سے، جیسے مثلاً آج سیلاب کا معاملہ ہے، یہاں پہ ابھارنے کے لیے اگر ہے تو کوئی حرج نہیں، اس میں دکھا کے دیں، لیکن اس خیال سے اپنے آپ کو یعنی بچا کے رکھیں کہ یہ مقصد یہ نہ ہو ریاکاری، مقصد یہ ہو کہ لوگ آگے بڑھ کر آئیں اور لوگوں کے اندر ہمت پیدا ہو کہ بھائی آئیے اس فنڈ میں دیجیے۔ اور اس میں مناسبت سے بہرحال میں کہہ بھی دیتا ہوں، اس فنڈ میں جو سیلاب آیا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ یعنی معاف کرے، اور یعنی آج پوری دنیا کی عجیب غریب حالت ہے، دنیا میں جو دہر الفساد فی البر والبحر، خشکی اور تری ہر جگہ فساد پھیلا ہوا ہے، اس کی وجہ سے عذاب مختلف جگہوں پہ آ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے بھائیوں کو اور بہنوں کو بچائے، اور ان کے لیے جو کچھ بھی ہم کر سکتے ہیں کیجیے۔ صرف یہ نہیں کہ پرانے کپڑے، آج بڑے زور و شور کے ساتھ کئی جگہوں سے آیا کہ پرانے کپڑے، کیش کی بھی ضرورت ہے، اور اس سے زیادہ کیش کی ضرورت ہے۔ تو بہرحال اس میں آپ حضرات ہیں، ان سے رجوع کیجیے گا، جن لوگوں کو یہ حقیقت میں کیا ہے کہ بہت اہم موقع ہے، اور ماہ رمضان بھی ہے، اور اس میں جتنا کچھ بھی آپ دے سکتے ہیں دیجیے۔ الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الارض يحسبهم الجاهل اغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين
خاص طور پر مدد کے مستحق. وہ تنگ دست لوگ ہیں جو اللہ کے کام میں ایسے گھر گئے ہیں کہ اپنے ذاتی کسب معاش کے لیے زمین میں کوئی دوڑ دھوپ نہیں کر سکتے. ان کی خودداری دیکھ کر ناواقف آدمی گمان کرتا ہے کہ یہ خوشحال ہیں. تم ان کے چہروں سے ان کی اندرونی حالت پہچان سکتے ہو, مگر وہ ایسے لوگ نہیں ہیں کہ لوگوں کے پیچھے پڑ کر کچھ مانگے. ان کی عینت میں جو کچھ مال تم خرچ کرو گے وہ اللہ سے پوشیدہ نہ رہے گا. جو لوگ اپنے مال شب و روز کھلے اور چھپے خرچ کرتے ہیں, ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور ان کے لیے کسی خوف اور رنج کا مقام نہیں. مگر جو لوگ سود کھاتے ہیں, ان کا حال اس شخص کا حصہ ہوتا ہے جسے شیطان نے چھو کر باولا کر دیا ہو, اور اس حالت میں ان کے مبتلا ہونے کی وجہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ تجارت بھی تو آخر سود ہی جیسی چیز ہے, حالانکہ اللہ نے تجارت کو حلال کیا ہے اور سود کو حرام. لہذا جس شخص کو جس کے رب کی طرف سے یہ نصیحت پہنچے ہو آئندہ کے لیے سود خاری سے بعد آ جائے, تو جو کچھ وہ پہلے کھا چکا سو کھا چکا, مگر اس کا معاملہ اللہ کے حوالے ہے. اور جو اس حکم کے بعد پھر اسی حرکت کا اعادہ کرے وہ جہنمی ہے جہاں وہ ہمیشہ رہے گا. اللہ سود کا مٹ مار دیتا ہے اور صدقات کو نشو نما دیتا ہے, اور اللہ کسی ناشکرے بدعمل انسان کو پسند نہیں کرتا. ہاں جو لوگ ایمان لے آئیں اور نیک عمل کریں اور نماز قائم کریں زکوٰۃ دیں, ان کا اجر بے شک ان کے رب کے پاس ہے اور ان کے لیے کسی خوف و رنج کا موقع نہیں. اے لوگوں, جو ایمان لائے ہو خدا سے ڈرو, اور جو کچھ تمہارا سود لوگوں پر باقی رہ گیا ہے اسے چھوڑ دو اگر واقعی تم ایمان لائے ہو. لیکن اگر تم نے ایسا نہ کیا تو آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے. آپ بھی توبہ کر لو اور سود چھوڑ دو تو اپنا اصل سرمایہ لینے کے تم حقدار ہو. نہ تم ظلم کرو نہ تم پر ظلم کیا جائے. تمہارا قرض دار تنگ دست ہو تو ہاتھ کھلنے تک اسے مہلت دو, اور جو صدقہ کر دو تو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے اگر تم سمجھو. اس دن کی رسوائی و مصیبت سے بچو جبکہ تم اللہ کی طرف واپس ہوگے. وہاں ہر شخص کو اس کی کمائی ہوئی نیکی یا بدی کا پورا پورا بدلہ مل جائے گا, اور کسی پر ظلم ہرگز نہ ہوگا. اے لوگوں, جو ایمان لائے ہو جب کسی مقرر مدت کے لیے تم آپس میں قرض کا لین دین کرو تو اسے لکھ لیا کرو. فریقین کے درمیان انصاف کے ساتھ ایک شخص دستاویز تحریر کرے جسے اللہ نے لکھنے پڑھنے کی قابلیت بخشی ہو, اسے لکھنے سے انکار نہ کرنا چاہیے. وہ لکھے اور املا وہ شخص کرائے جس پر حق آتا ہے, یعنی قرض لینے والا, اور اسے اللہ اپنے رب سے ڈرنا چاہیے کہ جو معاملہ طے ہوا ہو اس میں کوئی کمی بیشی نہ کرے. لیکن اگر قرض لینے والا خود نادان یا ضعیف ہو یا املا نہ کرا سکتا ہو تو اس کا ولی انصاف کے ساتھ املا کرائے. پھر اپنے مردوں میں سے دو آدمیوں کو اس پر گواہی کرا لو, اور اگر دو مرد نہ ہو تو ایک مرد اور دو عورتیں ہوں تاکہ ایک بھول جائے تو دوسری اسے یاد دلا دے. یہ گواہ ایسے لوگوں میں سے ہونے چاہیے جن کی گواہی تمہارے درمیان مقبول ہو. گواہوں کو جب گواہ بننے کے لیے کہا جائے تو انہیں انکار نہ کرنا چاہیے, معاملہ خواہ چھوٹا ہو یا بڑا. میعاد کی تعین کے ساتھ اس کی دستاویز لکھوا لینے میں تساہل نہ کرو. اللہ کے نزدیک یہ طریقہ تمہارے لیے زیادہ مبنی پر انصاف ہے, جس سے شہادت قائم ہونے میں زیادہ سہولت ہوتی ہے اور تمہارے شکوک و شبہات میں مبتلا ہونے کا امکان کم رہ جاتا ہے. ہاں, جو تجارتی لین دین دست بدست تم لوگ آپس میں کرتے ہو اس کو نہ لکھا جائے تو کوئی حرج نہیں, مگر تجارتی معاملے طے کرتے وقت گواہ کر لیا کرو. کاتب اور گواہ کو ستایا نہ جائے. ایسا کرو گے تو گناہ کا ارتکاب کرو گے. اللہ کی غضب سے بچو, وہ تم کو صحیح طریقہ عمل کی تعلیم دیتا ہے اور اسے ہر چیز کا علم ہے. اگر تم سفر کی حالت میں ہو اور دستاویز لکھنے کے لیے کوئی کاتب نہ ملے تو رہن بالقبض ماپ پر معاملہ کرو. اگر تم میں سے کوئی شخص دوسرے پر بھروسہ کر کے اس کے ساتھ کوئی معاملہ کرے تو جس پر بھروسہ کیا گیا اسے چاہیے کہ امانت ادا کرے اور اللہ اپنے رب سے ڈرے. اور شہادت ہرگز نہ چھپاؤ. جو شہادت چھپاتا ہے اس کا دل گناہ میں آلودہ ہے اور اللہ تمہارے اعمال سے بے خبر نہیں ہے. آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اللہ کا ہے. تم اپنے دل کی باتیں خاص ظاہر کرو چھپاؤ, اللہ بہرحال ان کا حساب تم سے لے لے گا. پھر اسے اختیار ہے جسے چاہے معاف کر دے اور جسے چاہے سزا دے. وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. رسول اس ہدایت پر ایمان لایا جو اس کے رب کی طرف سے اس پر نازل ہوئی ہے, اور جو لوگ اس رسول کے ماننے والے ہیں انہوں نے بھی اس ہدایت کو دل سے تسلیم کر لیا. یہ سب اللہ اس کے فرشتوں اس کی کتابوں اس کے رسولوں کو ہی مانتے ہیں, اور ان کا قول یہ ہے کہ ہم اللہ کے رسولوں کو ایک دوسرے سے الگ نہیں کرتے. ہم نے حکم سنا اور اطاعت قبول کی. مالک, ہم تجھ سے خطا بخشی کے طالب ہیں, ہمیں تیری ہی طرف پلٹنا ہے. اللہ کسی متنفس کو اس کی مقدرت سے مقدرت سے
بڑھ کر ذمہ داری کا بوجھ نہیں ڈالتا. ہر شخص نے جو نیکی کمائی ہے اس کا پھل اسی کے لیے ہے اور جو بدی سمیٹی ہے اس کا وبال اسی پر ہے. ایمان لانے والوں تم یوں دعا کیا کرو، اے ہمارے رب ہم سے بھول چوک میں جو قصورات قصور ہو جائیں ان پر گرفت نہ کر، مالک ہم پر وہ بوجھ نہ ڈال جو تو نے ہم سے پہلے لوگوں پر ڈالے تھے. پروردگار جس بار کو اٹھانے کی طاقت ہم میں نہیں ہے وہ ہم پر نہ رکھ، ہمارے ساتھ نرمی کر، ہم سے درگزر فرما، ہم پر رحم فرما، تو ہمارا مولا ہے، کافروں کو مقابلے میں ہماری مدد کر. تو آخر میں یہ دو آیتیں ہیں جن میں یہ بتلایا گیا کہ اس انفاق کے سب سے زیادہ حقدار کون ہیں. تو اس کے بہت سارے لوگ ہیں لیکن خاص طور سے اس میں وہ زیادہ حقدار ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں گھر کے رہ جائیں. اس سے مراد وہ لوگ ہیں جو ہم وقتی اپنے آپ کو اللہ کے دین کی دعوت کے لیے لگا دیں، اللہ کے دین کی تعلیم کے لیے لگا دیں اور ان کا اپنا کوئی ذریعہ معاش نہ ہو، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی حالت یہ ہے کہ وہ لوگوں کے سامنے زبان بھی نہ کھولیں، سفید پوش ہیں، ان کی عزت ان کی خودداری جو ہے اس کی اجازت نہیں دیتی. تو یہ حقیقت میں انفاق کرنے والوں کی ذمہ داری ہے کہ ایسے لوگوں کو تلاش کریں، ان تک پہنچیں، ان کو دیں. اور اس کے بعد اس انفاق کا جو ضد ہے یعنی سودخواری، اس کو بیان کیا جا رہا ہے. انفاق فیاضی اور دل کی کشادگی پر حقیقت میں مبنی ہے. اس کے برعکس سود خواری کیا ہے؟ یہ غریبوں کا خون چوسنا، بزدلی اور بخیلی کے اوپر یہ چیز مبنی ہوتی ہے. فرمایا کہ جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ اسی طرح سے روز قیامت کھڑے ہوں گے کہ جس طرح سے کوئی ایسا شخص کھڑا ہو جو شیطان کی چھوت سے جو ہے باولا ہو گیا ہو. ایک ایک تصویر جو ہے دینے کی کوشش کی گئی ہمیں اس طرح سے جیسے کوئی پاگل اور باولا انسان، اس لیے ویسا وہاں پہ ہوگا کہ وہ شخص دنیا میں سود کھاتا رہا اور کہتا ہے کہ بھائی سود تو اسی طرح سے جیسے خرید و فروخت اور لین دین یا تجارت. یعنی ایک سود خوار وہ اپنے سودی کاروبار کا موازنہ کرتا ہے کس سے؟ تجارت سے. تو کہتا ہے کہ تجارت میں اگر فائدہ ہوتا ہے تو میرے پیسے کو میں نے کہیں دیا، اس سے اگر فائدہ ہوتا ہے تو کیا حرج ہے، دونوں میں تو وہی بات ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے خرید و فروخت کو یعنی تجارت کو حلال کیا ہے اور ربا کو حرام. تو یہاں پہ اب موقع نہیں ہے کہ تجارت اور ربا یا سود یا سودی نظام اس کے موازنے کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا جائے. مختصراً یہ تجارت ایک ایسی چیز ہے حقیقت میں کہ جس میں ایک انسان اپنی قوت، اپنی محنت، اپنی صلاحیت، ذہنی صلاحیت اور اپنا سرمایہ سب کچھ لگاتا ہے اور وہ معاشرے کی خدمت کرتا ہے، دور دراز سے کہیں سے مال کو لے کر آتا ہے اور اپنے مال کو بلکہ اپنے پیسے کو مارکیٹ کمپٹیشن میں ڈالتا ہے. یعنی یہ رسک لیتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہو سکتا آج ہم ایک چیز کا آرڈر پلیس کریں کہیں سے منگا رہے ہیں، آج ہم حساب کر رہے ہیں کہ شاید یہ مارکیٹ میں آ جائے گا تو ہم اس پہ 5% 10% کما لیں گے، لیکن 3 مہینے 4 مہینے کے بعد جب وہ آئے گا تو ہو سکتا ہے مارکیٹ کی سچویشن تبدیل ہو جائے. تو گویا ایک تاجر اپنے مال کو تمام جد و جہد اور محنت کے بعد کیا ہے، وہ مارکیٹ کمپٹیشن کا جو رسک ہے اس پہ ڈالتا ہے. اس کے برعکس سود خوار کیا ہے؟ صرف ایک مثال، ہمارے پاس وقت نہیں ہے، اپنے ملک کو مثلاً لے لیجیے. آپ کے یہاں ایک پل بنتا ہے، ایک ڈیم بنتا ہے، گورنمنٹ اس سے قرض لیتی ہے، گویا تمام عوام جو ہے پاکستان کے ان کے نام پہ گورنمنٹ کسی شخص سے کسی بینک سے جو ہے کیا ہے وہ قرض لیتی ہے. وہ ڈیم بہ گیا، سیلاب آیا یا خود ہی جو ہے گر گیا، پوری قوم اس کا بھگتان بھگتے گی سوائے اس کے ایک شخص کے جس نے کیا ہے سود دیا ہے. وہ اصل کے ساتھ اپنا جو وہ اس کا انٹرسٹ طے ہوا ہے اس کے ساتھ لیا کریں گے. یہ بھی مثلا ہو سکتا ہے کہ ایک ملک دوسرے ملک سے اس کی جنگ ہوئی، اس کے لیے اسلحہ اور سامان وغیرہ خریدا گیا، تو اس کے لیے ضرورت پڑی کہیں سے جو ہے نا پیسوں کی، کسی سے لیا گیا، تو قوم تباہ ہو جاتی ہے، کوئی حرج نہیں، لیکن 100 سال کے بعد تک بھی اس کو کیا ہے اپنا پروفٹ کے ساتھ چاہیے. اس کے مال کا کوئی جو کیا ہے کہ مارکیٹ میں وہ رسک نہیں آتا یا اس کا کسی حال میں گھاٹا نہیں ہوتا. پوری قوم سفر کرتی ہے یا پوری قوم جو ہے وہ برداشت کرتی ہے نقصان، کوئی حرج نہیں اس کا نہیں ہوتا. تو بہرحال یہ سودی نظام اور سود خاری اور سودی معیشت، اس کا کوئی موازنہ ہی نہیں ہے تجارت سے. تو وہ اپنے اس سود خاری کو جو ہے نا کہتا ہے کہ یہ بھی تو یعنی تجارت جیسا ہے. لہذا فرمایا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہ جس کے پاس اس کے رب کی طرف سے یہ معجزت آ گئی، یہ نصیحت آ گئی، یعنی سود جو ہے سود کھانا بہت ہی بھیانک جرم ہے، یا
یہ نصیحت جس کے پاس آ گئی اور آغاز ہو گیا تو جو کچھ پہلے ہو چکا سو ہو چکا. یہ اس وقت کی بات ہے کہ سودی نظام رائج تھا اور اس کی تحریم باقاعدہ جو ہے آخری دور میں ہوئی ہے, اور یہ مدنی آخری دور کی بات ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع پہ گئے ہیں تو وہاں پہ آپ نے اعلان فرمایا. تو اس سورہ کے شروع میں ہم بتلا چکے ہیں کہ یہ بالکل یعنی اکثر بیشتر اس کا حصہ ہجرت کے فوراً بعد کا ہے, لیکن کچھ حصہ بالکل آخر کا ہے, اور اس کے بعد آخر والی آیتیں مکے کی ہیں. تو یہ آخر دور کی ہیں. تو فرمایا کہ جو پہلے ہو چکا سو ہو چکا, مطلب یہ کہ اب وہ فائل نہیں کھولی جائے گی کہ آپ نے 5 سال دیے وہ مجھ سے سود کھایا تھا, 10 سال پہلے بھی آپ کے ابا جان نے مجھ سے کھایا تھا, تو اب وہ سارے کیسز ان کو کلوز کر دیا جائے گا ختم. لیکن آج سے کیا ہے, اب یہ سودی لین دین بند, اور جو واپس آئے یعنی اسی کا ارادہ کرے تو جہنمی جس میں ہمیشہ رہیں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سود کو گھٹاتے ہیں. سود کو کس طرح سے گھٹاتے ہیں؟ آج کی دنیا کی جو معاشی حالت ہے اس پہ جن کی نگاہ وہ جانتے ہیں کہ بظاہر چند لوگوں کا یا کسی بینک کا جو ہے فائدہ ہوتا ہے, لیکن اس کے نتیجے میں پورے ملک کی معیشت تباہ ہوتی ہے. یہ آج بالکل لوگوں کے سامنے آ چکا ہے. یعنی آج 2-3 سال سے ہم جو دیکھ رہے ہیں یہ حقیقت میں سودی نظام کی جو ہے تباہ کاری ہے, اور وہ تباہ ہو کے رہے گا. ابھی تک وہ سنبھلا نہیں ہے, لوگ ایسے ہی وہ تھپکیاں دے کے جو ہے سلا رہے ہیں, بہکا رہے ہیں کہ ہونے والا ہے. یہ ہونے والا کچھ نہیں, کوئی بہت بڑی تباہیاں جو ہے باقی ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے سود کو گھٹاتا ہے اور صدقات کو بڑھاتا ہے. اور پھر آگے فرمایا کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو, اور جو کچھ ربا باقی رہ گیا ہے یعنی سود تمہارا دوسرے لوگ اس میں باقی رہ گیا اسے چھوڑ دو اگر تم مومن ہو. اگر ایسا نہیں کیا تو اللہ اللہ کے رسول کے مقابلے میں جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. یعنی اعلان جنگ ہے, اس سے بڑا سخت جرم اور سخت برا اور کوئی نہیں ہے. یہاں بھی اس طرح کا الٹیمیٹم دیا گیا. اور فرمایا کہ جو اگر تم توبہ کرتے ہو تو اپنا جو تمہارا اصل کیپیٹل ہے اور اسمال ہے اس کو لینے کے حقدار ہو, وہ پورا لے لو, نہ تمہارے ساتھ کوئی ناانصافی کی جائے گی نہ تم کسی کے ساتھ ناانصافی کرو گے ظلم کرو گے. اور اگر قرضدار وہ تنگ دست ہے تو اسے پیشادگی تک آسانی پیدا ہونے تک جو ہے مہلت دے, اور اگر معاف کر دے تمہارے لیے بہتر ہے. مطلب یہ کہ قرض دیا ہے تو قرض بھی وہ نہیں واپس ملتا ہے, معاف کر دیں تو کیا ہے تمہارے لیے بہتر ہے. اور جان لو اور ڈرو ایک دن سے, اس دن سے جس دن تم سب کے سب اللہ کی طرف پلٹائے جاؤ گے, پھر ہر انسان کا ہر جان کا بدلہ جو پورا پورا دیا جائے گا, اس کی کمائی کا کوئی کمی نہیں کی جائے گی, کوئی ناانصافی نہیں کی جائے گی. اگلی آیت آیت دین اس کو آ جاتا ہے, قرآن شریف کی سب سے لمبی آیت ہے. اس میں ہدایت اور نصیحت کی گئی ہے کہ جب بھی کسی کو قرض لو یا دو تو یہ معاملہ وقت کے تعین کے ساتھ ہو اور اسے لکھ لیا جانا چاہیے. بالعموم ہمارے یہاں اسے جو ہے مایوس سمجھا جاتا ہے, لیکن ہر ایک آدمی پریشان ہے. واقعہ یہ کہ ہر ایک آدمی پریشان ہے, اس لیے پریشان ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی اور اس کی نصیحت اس کی ہدایت کی ہم خلاف ورزی کرتے ہیں. اور ایک حدیث میں تو یہ ہے کہ کچھ لوگ ہیں کہ جو فریاد کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی فریاد نہیں سنتا. 3 قسم کے لوگ ہیں, ان میں سے ایک شخص وہ ہے کہ جو قرض دیتا ہے اور اپنے قرض کو کیا ہے وہ مدت کے تعین کے ساتھ لکھتا نہیں ہے. تو اس میں یہ کہا گیا کہ مدت کا تعین ہونا چاہیے اور لکھ لینا چاہیے, اور جو شخص قرض لے رہا ہے وہ لکھے, اس لیے کہ وہی اسی کے اوپر عائد ہوتا ہے نا, وہ لکھے. اور اس میں یہ ابھارا گیا معاشرے کے لوگوں کو کہ گواہی دینے کے لیے وہ کھڑے ہوں, اور جب موقع آئے تو پھر یعنی گواہ بنے, اور گواہی کا وقت آئے تو گواہی دیں. اور یہ کہ معاملہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو جو بھی ہو اسے لکھ لینا چاہیے, الا یہ کہ دست بدست جو معاملہ ہوتا ہے, اب آپ کہیں کہ مارکیٹ میں جو ہے نا کچھ سموسے اور وہ خریدے تو اس کے لیے کوئی لکھنا ہو کہ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن اگر کسی کی بھینس لے کر آ کے اپنے دروازے پہنچ لیا, اب دیکھیں اس کو لکھنا بہت ضروری ہے. اب دیہاتوں میں ایسا ہوتا ہے بھائی یہ بھینس ہے, سارے لوگ پورا علاقہ جانتا ہے کہ یہ بھینس فلاں شخص کی ہے, دوسرے دن کسی اور کے کھوٹے پہ آپ نے بدی ہوئی بھینس دیکھی بغیر لکھے ہوئے, یہ تو ہو سکتا ہے نا کہ کوئی کہہ دے کہ یہ تو چوری کر کے لے کے گئے ہیں میرے یہاں سے اگر لکھا ہوا نہیں, تو اس کو جو ہے لکھ لینا چاہیے. اور اسی طرح سے قرض پہ یہ بھی کہا کہ رہان مقبوضہ یعنی رہن رکھ کے جو ہے قرض دیا جا سکتا ہے. تو رہن اس شکل میں کہ جہاں پہ آدمی کو اپنے قرض کی ضمانت کے طور پہ اس کی ضرورت ہو. لیکن آپ اپنے گاؤں میں ہیں, یہ کہیں بھی رہن کے طور پہ اپنا کھیت میں رہا رکھ دیجئے, پھر اس کھیت میں جو ہے کھیتی باڑی کریں, یہ حرام ہے, یہ سود ہے, یہ سود ہے. صرف اگر جانور آپ کے پاس ہے, بھینس ہے یا گائے ہے, اس کا دودھ آپ پی سکتے ہیں, استعمال کر سکتے ہیں, اس لیے کہ اس کو چارہ آپ کھلائیں گے. لیکن جب یہ یعنی صورتحال ہو جائے کہ اب
یعنی آپ کا قرض اس کی ضمانت موجود ہے تو کسی کی کوئی چیز اپنے پاس رکھنے کا کوئی جواز باقی نہیں رہتا. آخر میں وہ آیات ہیں جو اسلامی عقائد بنیادی عقائد پھر ان کی تشدید ہوئی ہے, سرینوں نے بیان کیا گیا ہے, اور یہ آیات للہ ما فی السماوات ما فی الارض سے لے کر آخر تک یہ مکی دور کی آیات ہیں جو معراج کے آس پاس اس دور میں نازل ہوئی ہیں. بڑی عظیم آیات ہیں کہ جس میں اسلامی عقیدہ کی تعلیم دی گئی کہ جو کچھ آسمان و زمین میں اللہ ہی کا ہے تم ظاہر کرو یا چھپاؤ, جو کچھ تمہارے دل میں اللہ اس کے ساتھ تمہارا محاسبہ کرے گا, پھر جو اللہ کی مرضی ہے جس کو چاہے چھوڑے جس کو چاہے سزا دے. اور آخر میں جو دعا ہے یہ اس وقت سکھلائی گئی تھی کہ آپ دیکھیں کہ مسلمان ستائے جا رہے تھے, انہیں ستائے جا رہے تھے, ہر طرف سے ان کے اوپر ظلم ہو رہا تھا, لیکن اس دعا میں کہیں پہ بھی کوئی شکوہ اور گلا نہیں ہے مشرکوں سے ان کے مظالم کا, بلکہ کیا دعا کی گئی, اللہ تعالیٰ انہوں نے یہ بتلایا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کسی انسان کی غصہ سے زیادہ اس کے پاس بوجھ نہیں ڈالتا, مطلب آج تم ستائے جا رہے ہو دبائے جا رہے ہو تو ابھی اتنا ہی تمہارے پر دباؤ پڑے گا, اتنا ہی ظلم ہوگا کہ جتنا تم سہ سکو, اس سے زیادہ نہیں. اور پھر انہیں یہ دعا اللہ تعالیٰ نے سکھلائی, تم یہ دعا کرتے رہو کہ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا, بڑی عظیم دعا ہے کہ پروردگار تو ہمارا مواخذہ نہ کر, ہماری پکڑ نہ کر اگر ہم سے پوچھ چوک ہو جائے, اور ہمارے پر وہ بوجھ نہ لاد جو ہم سے پہلے کے لوگوں پر تم نے لادا, یعنی یہودیوں کے اوپر مسئلہ, یعنی دینی بوجھ, دین کی پابندیاں بہت زیادہ نہ بڑھا, اور ہمیں وہ بوجھ نہ ڈال کہ جس کے ہمیں سنبھالنے کی یا کرنے کی طاقت نہ ہو, تو ہمیں معاف کر دے, تمہاری بخشش کر, تو پر رحم کر, تو ہی ہمارا آقا اور مولا ہے, کافی لوگوں کے مقابلے میں تو ہی ہماری مدد فرما. واخر دعوانا الحمدللہ.